बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने रीड करना है न्यू नावल। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलें। चलते हैं नावल की तरफ। अम्मी अब्बू ने फिर लोगों पर एतमाद और भरोसा करना शुरू कर दिया। पहला गम हम भूले नहीं कि नए किराएदार रख लिए। वो तलत बेगम से कब से बहस किए जा रही थी और उसे दबे दबे लहजे में सरजनिश किए जा रही थी, मगर नाइज़ा की ज़ुबान अगर नॉन स्टॉप चलती तो रोकने वाला कोई ना होता। हाँ, अलबत्ता अख्तर अली को देखकर ज़रूर वो खामोश हो जाती कि वो भी इसलिए कि वो इसके बाप थे। नाइज़ा, कभी तो आहिस्ता बोल लिया करो, अभी ऊपर से कोई नीचे आ गया तो कितनी शर्मिंदगी होगी मुझे। अम्मी सेहन में पीछे तख्त पर बैठी सब्जी बना रही थी, वो सेहन धो रही थी। दुपट्टा उतार के इसने तख्त पर डाला हुआ था, झाड़ू को तेज तेज चलाती पूरे घर में शोरी कर रही थी। डबल स्टोरी घर था, ऊपर का पोर्शन किराए पर दे रखा था, इस तरह घर का गुजारा अच्छा हो रहा था। आज एक वही नई बात होगी। वो बदतमीज सीमल इस वक्त उतर के आता है वो बदतमीज सुमैल इसी वक्त उतर के आता है जब मैं सेंध हो रही होती हूँ या मशीन लगाई होती है। सेन में सीढ़ियों के नीचे पानी की मोटर थी, वो इसे बंद करने झाड़ू एक तरफ रख को मुड़ी तो इसी वक्त सुमैल अपने दांतों की नुमाइश करता ऊपर से उतरा। अनाइजा ने इसे खूनख्वार निगाहों से घूरा, मगर इसको कोई परवाह नहीं थी। ओ सॉरी, मुझे नहीं पता था आप सफाई कर रही हैं। सुमैल ने शरारत से आंखें घुमाई। अनाइजा ने दुपट्टा उठाया, शानों पर डाला। तुम्हारी आंखें तो थी ना, वापस ऊपर भी जा सकते थे ना देखकर। वो इसके साथ लड़ने के लिए तैयार थी। अनाइजा, क्या बदतमीजी है। तलत बेगम को इसकी तनक मिजाजी कभी कभी फिक्र में मुब्तला कर देती थी, जिसे किसी की परवाह न थी। देखा आंटी कितनी समझदार है। इसने मुस्कुराते हुए मस्टर्ड कपड़ों में मलबूस गुस्से से अंगारा बनी अनाइजा को देखा। वापिस ऊपर आ जाओ, वापिस ऊपर जाओ, आधे घंटे से पहले नीचे नहीं आना। वो इसे शहारत की उंगली उठा के इशारे से ऊपर जाने का इशारा कर रही थी। इसी वक्त शाजिल ब्लैक पैंट पर स्काई ब्लू कॉटन की प्लेन शर्ट में मलबूस तेरी से सीढ़ियों उतरता दिखाई दिया। नाज़ा ने नागवारी से देखा। वो असल में मुझे ज़रूरी जाना है, वरना मैं खुद एहतियात करता हूँ कि आप जिस वक्त सेन की सफाई कर रही हूँ मैं नीचे ना हूँ। वो वजाहत देते हुए बोला। इसकी बारूब शख्सियत के सामने एक लम्हे को वो कन्फ्यूज़ हुई, मगर फिर फ़ौरन बात बहाल करती बेजारी से देखने लगी। अरे बेटा आ जाओ तुम, कोई बात नहीं। तलत बेगम को वैसे ही बहुत पसंद था। आंटी अम्मी की तबीयत कुछ ख़राब है, अगर आप एक चक्कर ऊपर का लगा लें तो मेहरबानी होगी, शाजिल ने झिझकते हुए कहा। क्यों नहीं, तुम बेफिक्र होकर काम पर जाओ, मैं भी जाती हूँ उनके पास। सब्ज़ी बनाने के बाद वो ट्रे उठाए किचन में जाने लगी। हमारा घर आखिरी मराहिल में, इंशाल्लाह हम जल्दी वहाँ शिफ्ट कर जाएंगे। वो इसे शायद सुना रहा था, लेकिन वाइपर से पानी साफ़ करने में मशगूल थी। अम्मी आज खाना बहुत मज़े का। सुमैल सताइशी अंदाज में बोला। शाजिल खामोशी से खा रहा था। आज का जायका इसे भी बिल्कुल अलग ही लगा था। आज दोपहर में नाइज़ा आ गई थी, मैं तो दवाई खा के सो रही थी। इसने अपनी मर्जी से सब पकाया, सारे घर में सफाई भी करके गई है। वो फ्रिज से पानी की बोतल निकाल के लाई, सेंट्रल टेबल पर रख दी। अम्मी वैसे अनाइज़ा बाजी हर काम बड़ी दिलजमी से करती हैं। बासिल भी तारीफ के बिना न रह सका। तुम आज भी लेट उठे हो। शाजिल खाने से फारिग हुआ, टीवी ऑन कर लिया। 3 कमरों का ऊपर का पोर्शन था, एक कमरा तो ड्राइंग रूम की तरह सेट कर लिया था। एक में शाजिल सोता था, दूसरे कमरे में अम्मी और बासिल और सुमैल सोते थे। फिर सिर्फ 6 माह तो इन्हें गुजारने थे, इसके बाद इन्हें अपने नए मकान में शिफ्ट हो जाना था, जो आजकल ज़ेर तमीर था। शाजिल ने 8 साल अमेरिका में गुजारे थे, वो तो अब्बू के पिछले साल डेथ हुई तो इसे वापस आना पड़ा। इस तरह सारी जिम्मेदारी इस पर ही आ गई। आपको पता ही है, एग्ज़ाम की वजह से मुझे कंबाइंड स्टडी के लिए अमार के पास जाना पड़ता है। वो तो जी पेश करने लगा। तुम कल रात भी 1 बजे आए थे। वो दोनों भाइयों का ख्याल भी रखता था, उनकी हर तरह की खबरगिरी भी रखता था। वो अमार और मैं सीवीओ चले गए थे, इसने मिनमिना के बताया। शाजिल ने इसे घूरा। इसे वैसे भी इतनी रात को ऐसी जगहों पर जाना कतई पसंद नहीं था। कल तो चले गए, आइंदा नहीं इतनी रात के जाना। इसने वार्निंग दी। सुमैल बर्तन उठा के किचन में रखने जा रहा था कि इसे शरारत सूझी। अम्मी बर्तन धुलवाने भी नाइज़ा बाजी को बुला लें, सुमैल ने शौकी से कहा। वो हमारी नौकर नहीं है, मुझे तो पहले इतनी शर्मिंदगी हो रही, बेचारी बच्ची इतना कुछ करके गई, मुझे तो खबर भी ना हुई, इन्होंने सुमैल को डांटते हुए कहा। तो फिर आप भाईजान की शादी का सोचिए, कब तक मैं डिश वॉशिंग करता रहूँगा। ओए होए, दुख तो बहुत वड्डा जो भांडे धोने वाला काम आना। बस फिर जिन्ना ते नसीब चाहता ना उन्होंने पता होता। मुझे वैसे नहीं आया, वही हाँ यहाँ पे धोती हूँ, यहाँ पे आके धोने पड़ते हैं, लेकिन घर में तो वो बर्तनों वाली आंटी थी तो उधर तो नहीं, उधर ऐसा कोई सिस्टम नहीं था, लेकिन यहाँ पे आके धोने पड़ते हैं। यहाँ पे मेरे को भांडों वाला आया हुआ है, लेकिन वो बस हो जाता गुजारा, इतना मुझे फील नहीं होता, तो वो हो जाता है। अच्छा, शाजिल ने निगाह उठा के इसे देखा तो वो लब भेज के रह गए। बासिल की हंसी निकल गई। फजूल बातें करने की ज़रूरत नहीं है, जवाबन झाड़ मिली। ठीक तो कह रहे हैं, जैसे ही हम अपने घर में शिफ्ट होंगे फ़ौरन तुम्हारी शादी कर दूँगी, कोई पसंद है तो बता दो, फिर ना कहना। अम्मी ने मुसम्मम इरादा बांध लिया। मैंने मना तो नहीं किया, बस थोड़ा इंतज़ार तो कर लें। इसकी सोचों में काफ़ी दिनों से अनाइज़ा का सरापा लहराने लगा था। वो साफ को तनक मिजाज लड़की इसके दिल को अचानक ही भागी थी। वो खुद हैरान था। भाई मेरी ट्यूशन का भी मसला है, सुमैल किचन से निकल कर बोला। मैंने अनाइज़ा से कहा वो पढ़ा दिया करेगी, मगर ख़बरदार जो तुमने इसे तंग किया तो। अम्मी ने कहा। वाकई वो राज़ी होगी, इसे यकीन है। अम्मी फ़ीस ज़रूर पूछ लीजिएगा।
شازل نے یاد دلانا ضروری سمجھا۔ فیس کی میں نے بات کی تو ناراض ہونے لگی، کہنے لگی وہ سمیل کو بھائی کی طرح سمجھتی ہے۔ میں بھی خاموش ہو گئی، اب کیا کہتی؟ کوئی گفٹ وغیرہ دے دیں گے۔ اچھا مجھے جانا کب ہوگا؟ سمیل تو سن کے خوش ہو گیا، پڑھانے کو تو راضی ہوئی۔ اوئے ہوئے انہوں جان تو جا کے عذاب وغیرہ چمٹی ذرا پھر تن دیکھ لے گی وہ بھی۔ کہہ رہی تھی 5 بجے سے 7 بجے تک پڑھائے گی تو پابندی سے کل سے چلے جانا، وہ تنبیہ کرنے لگی۔ امی وہ تو اسے اتنا کھار کھاتی ہے، پڑھانے پہ کیسے راضی ہوگی؟ باسل کو تو حیرانی ہوئی۔ وہ اکثر ان کے آنے جانے پر چڑھتی تھی، رقص سے دونوں کو جھاڑ بھی دیتی تھی۔ نفاست پسند ہے، ہر کام کو ترتیب سے کرتی ہے، اور پھر تم دونوں بھی تو اسی وقت نیچے اترتے ہو جب وہ سین دھو رہی ہوتی ہے۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ وہ کیوں کہہ رہا ہے، اور اکثر وہ دونوں کو اسی وقت ڈانٹتی تھی۔ شازل کو جانے کی اس کی تنک مزاجی پوری نہیں لگتی تھی، اس کے ہر انداز میں سادگی لگتی تھی جو صاف کوئی سے بات کرتی تھی، یہی بات اسے منفرد بناتی تھی۔ اچھا شازل صاحب ہن سادگی لگ رہی ہے تے بعد وچ انہیں کہنا یہ تے وہ کر کے پیندی ہے جے ہو گیا تے وہ پہلے ہی یہ خوبصورتی نزاکتیں سادگیاں ساریاں ویاہ تو پہلے ہی لگدیاں، ویاہ تو بعد تے پھر ہائے ہائے جا دفعہ ہو جا کے پرے ہو، تے ویاہ تو بعد پھر اے حساب ہوندا، پھر سادگی بھی تنک مزاجی لگدی ہے۔ خیر افتخار کے تینوں بیٹے بہت عزت کرتے ہیں میری، دیکھو شازل نے کیسے ساری ذمہ داری اٹھا لی ہے۔ اختر علی کو اپنے مرحوم دوست کے تینوں بیٹوں کو دیکھ کر رشک آتا تھا، کیونکہ اللہ نے انہیں اولاد نرینہ تو نہ دی مگر وہ اپنی چاروں بیٹیوں سے بہت محبت کرتے تھے۔ آج افتخار زندہ ہوتا تو کتنا خوش ہوتا کہ اس کا بیٹا کیسے ذمہ دار ہو گیا۔ انائزہ ان کے لہجے کی محرومی بھی نوٹ کر رہی تھی اور محسوس بھی کر رہی تھی۔ ابو میں کیا آپ کے بیٹے سے کم ہوں؟ دیکھیے گا ساری ذمہ داری میں اٹھاؤں گی، اور کبھی بھی آپ کو اور امی کو تنہا نہیں چھوڑوں گی۔ اس نے لاڈ سے کہتے ہوئے ان کے شانے سے سر ٹکا دیا۔ جب سے اس کی منگنی ٹوٹی تھی اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ ساری زندگی ابو اور امی کا سہارا بن کے رہے گی۔ ابو نے اس کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرا۔ بیٹی باپ کے لیے ایک فرض ہوتی ہے اور اسے ادا کرنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ابو آپ سے میں کہہ چکی ہوں مجھے شادی نہیں کرنی۔ وہ تو ضد باندھے بیٹھی تھی، طلعت بیگم اس کی ضدی طبیعت سے نالاں تھی۔ ذرا بک بک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ساری عمر کوئی گھر نہیں بٹھانا ہے۔ طلعت بیگم نے اندر آتے ہوئے اس کے خیالات خاصی ناگواری سے سنے اور اسے سرزنش کی۔ اگر میں شادی نہیں کروں گی تو دنیا کے کام نہیں رک جائیں گے، اور پھر میں کیا اپنی بہنوں کو دیکھتی نہیں ہوں کیسے پریشان رہتی ہیں؟ آپ یہ الگ بیٹیوں کے تانے سنتی ہیں کہ ان کے بیٹا کیوں نہیں ہے۔ فائزہ باجی ذرا خوشحال ہیں تو ان کی جٹھانی صاحبہ نے جینا دوبر کیا ہوا ہے، 3 بچوں کے ساتھ ایک کمرے میں گزارا کر رہی ہیں، اور وہ ملیحہ اس کی ساس نے تو ہدایت دے اللہ، اوپر سے اس کا شوہر فراز جانے کیوں اکڑا رہتا ہے، مجھے بھی انہیں بکھیڑوں میں ڈالنا چاہتی ہیں۔ وہ تو نان سٹاپ شروع ہو گئی، اور وہ بھی اپنے ابو کے سامنے طلعت بیگم نے سری پیٹ لیا۔ کیسی زبان چل رہی ہے، دیکھ رہے ہیں آپ کا بھی لحاظ نہیں کر رہی، تم بھی تو شروع ہو جاتی ہو، پیار سے بھی سمجھایا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنی بیٹیوں پر کبھی بھی سختی نہ کی تھی اور نہ قائل تھے۔ امی مجھے ڈانٹتی ہیں، کبھی جو میری بات سمجھنے کی کوشش کی ہو۔ وہ اختر علی کی حمایت پہ آتے افسردہ ہو کے کمرے سے نکل کر باہر برآمدے میں پیچھے تخت پر بیٹھ گئی۔ آنکھوں میں ڈھیروں پانی تھا جو سو سو کر کے بہا رہی تھی۔ شازل نے کسی کے رونے کی آواز سنی تو بے ساختہ ٹیرس سے نیچے دیکھا تو حیرت زدہ رہ گیا۔ ٹیوب لائٹ کی روشنی میں پورا صحن روشن تھا، اور وہ گلابی لان کے کپڑوں میں اپنے دراز بالوں کی چوٹی آگے کی سو سو کر رہی تھی۔ امی آپ سن لیں، مجھے شادی نہیں کرنی، کبھی بھی نہیں۔ جیسے طلعت بیگم باہر آئی اس نے سر اٹھا کر چیخ کر کہا، ذرا آہستہ بولو، باپ کا خیال نہیں تو اوپر والوں کا خیال کرو، جو جوان لڑکوں والا گھر ہے۔ وہ اسے سخت لہجے میں ڈانٹ رہی تھی مگر اس پر تو جیسے کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوتا تھا۔ سنتے ہیں تو سن لیں، مجھے کسی کی پرواہ نہیں، اور ہاں اگر اب میرے لیے کوئی پرپوزل آیا نا تو اس کی خیر نہیں ہوگی۔ غصے میں بولتی پیر پٹکتی اندر چلی گئی۔ شازل کے ہونٹوں پر مبہم سی مسکراہٹ دوڑ گئی، اس لمحے تو اور پیاری لگی۔ اوئے ہوئے چل بس کر دے، ایڈا بھی پیارا نہ لگائی جا۔ السلام علیکم۔ سمیل نے زوردار فرشی سلام جھاڑا وہ تخت پر پڑے کپڑوں کی تہہ لگا رہی تھی، صبح مشین لگا کے سارے گھر کے کپڑے دھوئے تھے۔ وعلیکم السلام، آدھرا سلیقے سے جواب دیا، کیونکہ 2 دن سے وہ پڑھنے آ رہا تھا تو اس کو اندازہ ہوا کہ شرارتی ضرور تھا لیکن بدتمیز ہرگز نہیں۔ آج مجھے آپ سے میتھ سیکھنا ہے کیونکہ کل ٹیسٹ ہے اور میری تیاری بالکل نہیں ہے۔ وہ چیئر گھسیٹ کے تخت کے قریب لے آیا۔ تم کاپی وغیرہ ریڈی کرو، میں یہ کپڑے اندر رکھا ہوں۔ وہ کپڑے اندر لے جانے لگی، جب تک سمیل بک کھول چکا تھا اتنے میں مین گیٹ پر دستک ہوئی۔ وہ بک رکھ کر دروازہ کھولنے چلا گیا جہاں شازل کھڑا تھا۔ سمیل کون آیا؟ وہ بولتی ہوئی باہر آئی مگر شازل کو دیکھ کر جھجک کے رکی۔ جواب میں اس نے انائزہ کو سلام کر ڈالا۔ پلیز آپ اپنی طرف کا دروازہ استعمال کیا کریں۔ مروت تو ذرا نہ بڑھتی تھی۔ شازل کو رات کا منظر یاد ہے جب وہ رو رہی تھی۔ لیکن انائزہ باجی دروازہ تو میں نے کھولا ہے، سمیل جھٹ بولا۔ تم سے پوچھا؟ تم بیٹھو اور کام کرو، اسے ڈپٹ دیا۔ آپ تو شادی کے بعد اپنی میاں کو ڈانٹتی رہیں گی۔ سر جھکائے شوخی سے لقمہ دیا بنا کے اس کی طرف جانب گھومی۔ کھڑے ہو جاؤ اور اٹھاؤ اپنی کتابیں، مجھ سے پڑھنے آتے ہو مجھ پر طنز کرنے؟ اس کی کتابیں اٹھائے بارو سے پکڑ کے کھڑا کیا۔ سمیل تو بوکھلا کے شازل الگ گڑبڑایا لیکن کیونکہ غصہ میں وہ سب کچھ بھول جاتی تھی۔ محترمہ میں سوری کرتا ہوں اس کی طرف سے، پلیز اسے ایکسکیوز کر دے۔ یہ کچھ بھی بکواس کرے گا، آپ سوری کرتے رہے گے؟ وہ شازل کی باروب شخصیت کے آگے بڑھے، پر اعتماد اور نڈر انداز میں بولی کہ وہ خفیف سا ہو گیا۔ اگر حالات ایسے ہیں تو کرنا تو پڑے گا۔ لہجہ معنی خیز تھا۔ حالات؟ کیسے حالات؟ وہ سمجھی نہیں۔ سمیل کی ہنسی چھوٹ گئی جبکہ شازل بڑی مشکل سے اپنی مسکراہٹ روکے۔ اگر وہ اس کی ہونک صورت کے سامنے نکل گئی تو وہ اسے بھی نہیں چھوڑے گی۔ اوئے ہوئے ہونک،
वैसे जिन्ना मैंने लफज औखा लगता ना हवन्नक, मतलब मैं होंक पढ़ती हूँ सीधा सीधा। ओ मुझे कुछ लोगों ने कहा हवन्नक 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 पढ़, तो मैं कहा चलो देख लेने हैं। हवन्नक चढ़दा मेरे मुँह तक नहीं चढ़दा। खैर आगे चलो। जी मेरा मतलब है कि सुमैल कुछ शरारती है लेकिन बदतमीज़ नहीं है, वो आइसक्रीम में बोला। अनाइज़ा ने बगौरी से देखा। ब्लू जीन्स और ब्लू ही जीन्स की शर्ट में वो बेहद चार्मिंग और हैंडसम लग रहा था। क्या भाई बहुत अच्छे लग रहे हैं, सुमैल ने शरारती और मानी के इस लहजे में कहा तो वो झेंप गई। शट अप, वो डांट के अंदर चली गई। भाईजान बताइए ये चलेगी आपके साथ, मतलब अगर इन्हें मेरी भाभी बना दे तो बुरी तो नहीं है? दोनों आपस में बातें करते। यार डांटती बहुत है, सोच लो अपनी नहीं चलेगी बल्कि इस हिटलर की चलेगी। शाज़िल को तो खुद पहली नज़र में पसंद आई थी। कोई बात नहीं, आप भी तो कम नहीं अपनी चलाते हैं, वो झट बोला। तमीज़ से ज़रा फैलने की नहीं हो रही। शाज़िल फ़ौरन अपने रुतबे का ख्याल है तो मुँह पर बन गया। तो पहले उन्होंने आप कहना सी कि आप वेहला। सुनो तुम लोगों ने जो भी बातें करनी है ना ऊपर जाके करो। अनाइज़ा अंदर से बाहर आते हुए बोली। शाज़िल तो जज्बस हो गया, जबकि सुमैल ने अपनी भतीसी की नुमाइश की तो अनाइज़ा ने किताब इसके सर पर दे मारी। वो सी करके रह गया। चलनी तो ਤੁਹਾਡੀ वाकई नहीं है, एक गल जेन च रखना। कितना काम बाकी रह गया बेटा घर का अभी? अम्मी ने इससे पूछा जो बेड पर दराज किसी किताब के मुताले में मसरूफ़ था। ऊपर के पोर्शन में फ़र्श की फिनिशिंग हो रही है, अभी कुछ किचन की कैबिनेट वगैरह भी तैयार होने वाली है, 2 माह तो लगेंगे। किताब इसने साइड पर बेड पर लुट के रखी और खुद उठ के बैठ गया। मुझे घर के मुकम्मल होने का इंतज़ार है ताकि मुझे फिर तुम्हारी भी फिक्र करूँ। वो बेड पर बैठी थी। शाज़िल ने मुस्कुरा के इनके दोनों हाथ अपने गर्म और मजबूत हाथों में थामे। अम्मी इतनी जल्दी भी क्या, मैंने आपको मना तो नहीं किया ना, अभी घर मुकम्मल होने दे फिर इस तरफ भी सोच लेंगे। मैं चाहती हूँ कहीं तो बात वगैरह शुरू करूँ, अंदाज पर सोचता है फिर कोई नज़र में आपके। वो इनका अंदिया लेने लगा कि अब क्या कहती है, जबकि अपनी पसंद से भी अभी आगानी करना चाहता था। मेरी नज़र में अभी तो कोई नहीं है, फिर छोड़िए, जब नहीं है तो बाद में सोचेंगे। ये बताइए आपने ब्लड प्रेशर की टैबलेट ली या नहीं? वो मौजू बदलने लगा। खा ली है मैंने, लेकिन शाज़िल मुझे तुम अब टालो नहीं बेटा, तुम्हारी शादी की उम्र हो चुकी है, अपने दोस्त असद को ही देखो, 2 बच्चों का बाप बन गया। इन्होंने असद इसका क्लास वाला 5 साल पहले इसकी शादी हुई थी। आए असद और इसकी बीवी कहूँगी कि वही तुम्हारे लिए कोई लड़की देखे, मैं बीमार कहाँ देखूँगी और ना मुझ में हिम्मत है कि जाके देखूँ। जब से इफ्तिखार अहमद का इंतकाल हुआ था वो खुद बहुत कमज़ोर सी हो गई थी। इनके याद इनके दिल से किसी लम्हे जाती नहीं थी। आप अपने पास ही नज़र दौड़ाइए, इसने झिझकते हुए कहा। अम्मी ने चौंक कर इसे देखा कि वह संजीदा या मजाक कर रहा है, मगर इस वक्त शाज़िल की निगाह झुकी हुई थी। आसपास कहाँ नज़र दौड़ाऊँ, अगर है तुम्हारी नज़र में जल्दी बताओ मुझे। वो तो जैसे बेताबी होगी क्योंकि शाज़िल के लहजे में कुछ लगा था। अख्तर अंकल की नाइज़ा बाजी कैसी रहेगी? अंदर दाखिल होता सुमैल खुशी से बोलता बुजुर्गाना अंदाज में दोनों को चौंका गया। ओए होए, घर दा वड्डा है ना, वड्डा बुजुर्ग होगा। अनाइसा, अम्मी हैरानगी से बोली। अरे अम्मी अनाइसा बाजी एकदम परफेक्ट है, हर काम वक्त पर करने वाली है, पता है अम्मी भाई को तो लम्हों में सीधा कर देंगी। ओए होए, इसने चुटकी बजाई। पुत्र तेनू ना सीधा कर दो भाई। अरे इस तरफ मेरा ध्यान क्यों नहीं गया? क्योंकि अम्मी जी नज़दीक दी नज़र कमज़ोर सी। वो तो सुन के खुश हो गई कि इनका मसला मिनटों में हल हुआ था। सुमैल ने फ़ख्र से अपने कॉलर अकड़ाए। मैं कल सुबह ही भाभी से बात करती हूँ। अम्मी अम्मी प्लीज़ अभी ऐसे कोई बात ना करें, कम से कम हम अपने घर में शिफ्ट हो जाएं। शाज़िल तो घबरा गया। मुझे तो बिल्कुल नहीं रुकना, ये मैं तो पहली फुर्सत में करूँगी कि नाइज़ा का कहीं और रिश्ता ना हो जाए और हम हाथ मलते रह जाए। अम्मी आपको पता है नाइज़ा बाजी को पहले भी मंगनी हो चुकी है। हाँ ये मुझे पता, और फिर वो लोग ही लालची और कमीने थे, हीरा लड़की हर काम में ताक, और इतनी समझदार है। वो तो इसकी खूबियों पर कसीदा कोई करने लगी। शाज़िल मुस्कुराने लगा। अम्मी ख्याल से ज़ुबान चलाने में भी बहुत ताक है। सुमैल ने अब हाँकना शुरू किया। गल तो सुमैल दी सही है, बके जाना, और तुम हंस रहे हो, एक थप्पड़ क्यों नहीं लगाते? अम्मी को तो गुस्सा आ गया कि इसने ऐसी बात कही कि, और शाज़िल हंस रहा था। अम्मी मैं तो आपको आगाह कर रहा हूँ, और फिर देखिए हमारा अपना घर इतना बड़ा होगा कि ये तो सफाइयाँ करती रहेंगी या हमें डांटती रहेंगी। सुमैल इधर नहीं बैठो, बासिल यहाँ जूते नहीं रखना। ओफो आप क्या करते हैं, देख नहीं रहे अभी वाइपर लगाया मैंने? ये भाई वो आपसे कहेंगी। सुमैल ने शौकी से नाइज़ा की नकल उतारी। शाज़िल का बेसाख्ता कहकर इसकी पसंदीदगी की सनद देता अम्मी को सरशाद कर गया। होना तो वैसे कुछ यही खुशी है। आज नीचे पोर्शन में बड़ा शोर हो रहा था। शाज़िल समझ गया कि अख्तर अंकल की तीनों बेटियां अपने बच्चों समेत आई हैं, क्योंकि 15 दिन में हर इतवार को वो आती थी। भाईजान आज तो रात तक खूब आवाज़ें आएंगी, और साथ ही नाइज़ा भाभी की चीख व पुकार। बासिल ड्राइंग रूम में आया, जहाँ वो कंप्यूटर पर बैठा कुछ काम कर रहा था। भाभी होश में तो? शाज़िल ने हैरानगी के साथ टोका। वो हम दोनों ना अभी से भाभी कहने की आदत डाल लें ताकि बाद में मुश्किल ना हो। सुमैल ऐसे बोला कि जैसे रिश्ता शाज़िल से तय हो गया। दोनों सोफे पर फैल के बैठ गए थे। एक वरी ਉਹਦੇ सामने को वो ना ਤੁਹਾਡਾ सिर पाड़े ते गल हुई। अगर सुन लिया ना इसने दिमाग ठिकाने लगा देगी। वो मॉनिटर पर निगाहें मरकूज़ किए, कीबोर्ड पर मुसलसल उंगलियां चलाता हुआ काम कर रहा था। सुमैल अंकल आपको हमारी आनी बुला रही है। सुमैल अंकल आपको हमारी आनी बुला रही है। अनाइज़ा का भांजा इसे बुलाने है। अच्छा आता हूँ। वो मुस्कुराए फ़ौरन उठकर नीचे पहुँच गया। सुनो सुमैल जल्दी से 1 किलो टमाटर, हरा धनिया, पुदीना और हाँ छोटी वाली हरी मिर्च 1 पाव ला दो। अनाइज़ा ने इसे पैसे और लिस्ट थमाई। अनाइज़ा ये तो बाद में भी तुम्हारे हुक्म माना करेगा। मिलिया ने मानी खेरी से कहा। इसके बढ़ते कदम रुके और तीखे चतूनों से घुरा ना समझी की कैफियत में से देखा। बाद में क्या मतलब है?
लगता है अम्मी ने अभी तक तुम्हें बताया नहीं, हमें मशवरे के लिए तो बुलाया अब्बू ने। कैसा मशवरा? अनायसा ने धड़कते दिल के साथ फिर पूछा। फायजा और मायरा भी अंदर आ गई। अनायसा ने पापी को बकौर देखा जो मुस्कुराई थी। अनायसा, तुम्हारे लिए शाजिल का प्रपोजल लेके आई थी आंटी। क्या प्रपोजल? मैंने कहा भी था अम्मी से कि मुझे शादी नहीं करनी। सुन के वो तो चिराग पा हो गई। मायरा की फहमाशी निगाहों ने देखा और इसके ज़बरदस्ती पकड़ते बेड पर बिठा दिया। ये बेवकूफ़ों वाली बातें तुम पिछले 2 सालों से करी और अब इतना अच्छा रिश्ता है ये शाजिल का, और फिर सबसे बढ़कर अब्बू के दोस्त का बेटा, पढ़ा लिखा है, अच्छा खासा अपना बिजनेस भी है, और क्या चाहिए? मायरा बाजी, आप भूल गई पिछली बार भी अब्बू ने धोखा खाया था, अपने एक दोस्त के कहने पर ही मेरी मंगनी की थी, याद है आपको? वो तलखी से बोली, क्योंकि जब भी वो सब याद आता तो इसे गुस्सा ही आता। फिर मंगनी टूटने के बाद उसने रिश्तेदारों जबकि अपनी बहनों के घर तक जाना छोड़ा हुआ था, लोगों की तरह तरह की बातों की वजह से। वो तुम्हारे काबिल ही ना था। मायरा ने भी समझाया। मायरा बाजी, मुझे शादी नहीं करनी, अब्बू और अम्मी का सहारा बन के रहना। तुम जो सोच रही हो वो सब गलत है। अब्बू और अम्मी की तुम जिम्मेदारी हो और फिर वो दोनों तुम्हें अपने घर बसा देकर खुश होंगे। मलिया ने भी मुदब्बराना अंदाज में समझाते हुए कहा, तुम ज़्यादा मुझसे बड़ी बनने की कोशिश मत करो, मुझसे छोटी और छोटी रहो। इसने मलिया को तो डांट दिया। वो जज्बसी हो गई। अच्छा अच्छा बस करो तुम दोनों की, फिर लड़ाई शुरू हो जाएगी। और हाँ अनाइज़ा, शाजिल अच्छा लड़के, खुश रहोगी इसके साथ। मुझे शादी नहीं करनी, अम्मी और अब्बू को बता दीजिएगा। और शाजिल अहमद की तो बस वो खबर लूँगी ना कि याद रखे, क्या ऐसा सोचा भी क्यों। इसकी तोपों का रुख शाजिल की तरफ हो गया। तीनों बहनों ने तासुफ से देखा, जो बात को समझ ही नहीं रही थी। समझ जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। शाजिल की अम्मी सारा भाभी ने 2-3 बार जवाब का पूछा, मगर तलत बेगम ने कुछ दिनों की और मोहलत मांगी। वो समझती भी थी कि अनाइसा की वजह से वो तो सब का शिकार है। अम्मी, कितने दिन हो गए, आंटी ने अभी तक कोई रजामंदी नहीं दी। बासिल भी इंतजार से उकता आ गया, क्योंकि शाजिल का प्रपोजल दिए 15 दिन से ऊपर हो गए थे। इतनी जल्दी कोई लड़की वाले जवाब नहीं देता, वाइसकी से बोली। अम्मी, आपको नहीं पता ये नाइसा भाभी रोड़े अटका रही होंगी, सुमैल भी बोला। है, तुम दोनों ने भाभी क्यों कहना शुरू कर दिया? अभी कोई बात तय तो नहीं हुई ना? सुन ली ना किसी ने? अच्छा नहीं लगेगा। अम्मी ने दोनों को सरजनिश की। अम्मी, आप इत्मीनान रखिए, जवाब हाँ में ही होगा, हम तो बस भाभी कहेंगे। सुमैल ब्लैक पैंट पर डीप मैरून शर्ट में निखरा निखरा अपनी किताबें उठाकर नाइजर से पढ़ने जाने के लिए तैयार खड़ा था। एक वही थल्ले जाकर क्या नाशा हालत दे मरतबे दफाइज हुए तो गल हुई। तुम रोज़ पढ़ने जाते हो, वो सीधे मुँह तुमसे बात तो करती नहीं। बासिल ने इसकी तैयारी को तायराना निगाहों से देखा। मैं भी अपने नाम का एक ही हूँ, इन्हें ज़बरदस्ती बिठा लेता हूँ, फिर मजबूरी में पढ़ाना पड़ता है। वो कहता हुआ निकल के नीचे आया तो काफ़ी खामोशी थी। आंटी, वो नाइसा बाजी कहाँ है? इनके सामने भाभी कहने से इज्तनाब किया। असर की नमाज़ पढ़ी है। अख्तर अली के कुर्ते के बटन टाँग रही थी। सुमैल बरामदे में रखी चेयर पर बैठ कर इसका इंतजार करने लगा। कुछ ही देर में ब्लू लॉन के प्रिंटेड कपड़ों में बाजार सी सूरत बनाए आगे। अस्सलाम वालेकुम भाभी साहिबा, शरारत से दबी दबी आवाज़ में सलाम किया। ओए होए, तुम्हारा सर तोड़ दूंगी अगर तुमने भाभी कहना बंद नहीं किया तो। ओए होए। वो वार्निंग देती हुई इसके सामने वाली चेयर पर बैठ गई। ये तो तय, मैं भाभी कहना छोड़ूंगा नहीं। और देखिएगा, इसी साल हम आपको रुखसत करके ले जाएंगे, हमारा घर बस कंप्लीट होने वाला है। मेरी मर्जी के बगैर कैसे रुखसत करवा सकते हो? वो भी गुस्से से बोली। कुछ दिनों से इसका सामने शाजिल से भी नहीं हुआ था, वरना कम अज़ कम इसे सुना के अपना गुस्सा कम कर लेती। आपकी मर्जी से करवाएंगे? हमारे भाई करोड़ों में एक है, इतनी कदर करेंगे आपकी कि आप हैरान रह जाएंगे। इसने मानी खेड़ी से कहते हुए कनखियों से नाइजा की सूरत देखी, जो गुस्से की वजह से तिमतिमा रही थी। ज़रा उल्टी सीधी हाँकने की ज़रूरत नहीं है। आंटी आंटी, सुमैल ने तलत बेगम को देखते आवाज़ लगाई, जो किचन में जा रही थी। देखिए आंटी, आप जल्दी से हाँ कर दीजिए, भाईजान आपके देखे भाले हैं। ज़्यादा मेरी अम्मी को पटाने की ज़रूरत नहीं, जब मैं राज़ी नहीं तो कैसे जवाब देंगी? वो आंखें निकाल के बोली, मगर सुमैल को जैसे इसके भड़कने की परवाह नहीं थी। बेटा, तुम्हारे अंकल ही से समझाएं, मेरी तो सुनती नहीं। वो अफसुर्दगी से गोया। मेरे नायजा की रात दिन फिक्र रहती थी। वो समझा समझा के थक सी कि जो अपना नुकसान करने पर तुली हुई थी। मैंने भाभी को हाँ में जवाब दे दिया, क्योंकि शातिल से बेहतर हमें कोई और रिश्ता नहीं मिल सकता। अख्तर अली ने इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा। पहले जो कुछ मेरी वजह से हुआ, इसका मलाल मुझे आज भी है बेटा। मैं इसका ज़ाला करना चाहता हूँ। शाजिल अच्छा बच्चा है। प्लीज़ अब्बू, आप क्यों करते हैं ऐसी बातें? मैं आप दोनों के पास रहना चाहती हूँ। मैं इनके गले से लगी, वो अपने अब्बू का एहसास में रूम में मुब्तला नहीं देख सकती थी। मैं कब तुम्हें दूर कर रहा हूँ? बल्कि शाजिल बेटे की वजह से तुम तो हमेशा करीब रहोगी। वो इसे बड़े नरम लहजे में समझा रहे थे और वो लब काट रही थी। कितनी कोशिश की, लाख में इन्हें मना किया, लेकिन इन्होंने आंटी को रजामंदी दे दी थी और इन्होंने इसका माथा चूम लिया। खुद भी आप दीदा हो गए थे। अनाइजा कुछ ज़्यादा ही हसास थी, इसलिए भी वो इसकी फिक्र रहती थी। वो हर बात गहराई से सोचती थी। सुबह से लेकर रात होगी, वो कमरे से ना निकली। तलत बेगम ने भी इसे ना छेड़ा, मगर फिर शायद भूख लगी तो किचन में घुसकर चाय बनाने लगी। इतने में तलत बेगम भी वहीं आगे बोली, अपना एक जोड़ा निकाल कर दे दो जो सही फिटिंग का हो। भाभी ने आप मांग रही है तुम्हारा। जो सर झुकाए चाय बनाने में मसरूफ सी तड़क के बोली, जब रिश्ता तय कर दिया तो मुझसे क्यों पूछ रही है? अपनी मर्जी से दे दे। कप सिंक पर रखकर वो तेजी से किचन से निकली। मगरिब हो चुकी थी। बरामदे की सारी लाइटें जलाई। इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई तो चौंकी। खोलो दरवाज़ा, तुम्हारे अब्बू होंगे, मगरिब की नमाज़ पढ़ने गए थे। तलत बेगम ने इसे कहा। अपना सुरमई आंचल शानों पर दुरुस्त करती दरवाजे तक आई। खोला तो देखा सामने शाजिल खड़ा था। अस्सलाम वालेकुम, शाजिल ने सलाम किया, मगर वह दांत पीस के इसे घूरने लगी। ऊंचा लंबा डैशिंग से शाजिल एक लम्हे को पजल सा हो गया और इसका सुर्ख चेहरा देख रहा था। वालेकुम अस्सलाम तो कह दे।
मुझसे ज़रा फ्री होने की ज़रूरत नहीं है, देखिएगा आपका मैं जीना दोबर कर दूंगी। क्या समझ रखा मुझे? वो तो फट पड़ी। मेरा कसूर तो बताइए मोहतरमा। वो मुबहम सी मुस्कुराहट लिए गोया हुआ। सारा कसूर ही आपका है। वो चढ़ दौड़ी, फिर इसके पीछे अब्बू को खड़े देखकर घबरा कर अंदर चली गई। शाहज़ादा अच्छा गया। इन्हें सलामत दुआ करने के बाद वो तो ऊपर चला गया। नाइज़ा अंदर बैठी खोलती थी। रात को आंटी इसके कपड़ों का नाप भी ले गई थी। तीनों बहनें भी हफ्ते को आके इनके भी बाजारों के चक्कर लगने लगे। अनाइज़ा मेरे साथ कल पार्लर चलना। मायरा ने इसे देखा जो कुरान पाक की तिलावत करने के बाद इसे जुज़दान में रख रही थी। क्यों जाऊँ? अज़दिल हटदर्मी होत कर आई। शक्ल में थोड़ा जैसा सवारा नसते। उन ओवर हो रही कुड़ी। हर बात पर बहस मत किया करो। तुम कल जोहर की नमाज के बाद तैयार हो जाना। मायरा ने सोच लिया था कि अब वो इसकी एक नहीं सुनेगी बल्कि हर काम डांट के और ज़बरदस्ती करवाएगी, क्योंकि इसके तो और किसी और के तो वो काबू में नहीं आती थी। बस लत्तां दे भूत बताना नहीं मानते। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। ओ साहब अदा सब कुछ इतनी तेज़ी से हुआ कि नाइज़ा भी हैरान थी। शाज़िल की अम्मी बड़े ज़बरदस्त किस्म के आला ड्रेस निकाब पर लेकर आई थी। रुखसती इन्होंने अपने नए मकान में शिफ्ट होने के बाद रखी थी। भाईजान ऐसा कुछ करें कि रुखसती आज ही करवा लें। सुमैल को कुछ ज़्यादा बेताबी थी। फिर दोनों भाई खुश भी बहुत थे कि नाइज़ा इनकी भाभी बनने जा रही थी। क्या कुछ ऐसा करूँ? शाज़िल ऑफ वाइट कमीज शलवार में मलूस बेहद डिसेंट लग रहा था। अम्मी ने तो बाकायदा इसकी नज़र उतारी थी। ज़्यादा बदतमीज़ी करने की जरूरत नहीं है, वैसे भी बहुत परेशान है। अम्मी ने दोनों को सरजनिश की। शाज़िल ड्रेसिंग टेबल के आईने के आगे खड़ा खुद पर परफ्यूम स्प्रे कर रहा था। एक तो हम अपने हीरो जैसे भाई को हमेशा के लिए दे रहे हैं, इस पर भी परेशान है। क्यों सुमैल? बासिल ने तायदी अंदाज में से देखा तो सुमैल ने झट सर हिलाया। वो क्या इस पर कब्जा जमा लेगी? अरे वो भी इस घर का फर्द बनने आ रही है, खबरदार जिससे बकवास की। भाईजान अम्मी तो पहले अनाइज़ा भाभी की दीवानी है, अब देखिएगा कि आपका क्या हाल होता है। बासिल ने हंस पे आदत शरारत की। तुम लोग उल्टी सीधी बातों में पड़े रहो, जल्दी करो, शाज़िल मेहमान आ गए, जल्दी तैयारी मुकम्मल करो। अम्मी भी स्काई ब्लू जॉर्जेट के चिकन सूट में बेहद नफीस लग रही थी। आज इनकी भी फिक्र कम होगी कि बड़े बेटे का निकाह हो रहा था। अम्मी की जल्दी में जाने पर वो तीनों अम्मी और चंद खास अजीज़ और अकारिब की हमराही में नीचे आ गए। पूरे सहन और बरामदे में मेहमानों के बैठने का इंतज़ाम कर रखा था। मौलवी साहब को असद ले आया था। कुछ ही देर में निकाह की कार्रवाई शुरू हो गई थी। इतने में फिर फ़ायज़ा और मायरा के शौहर आ गए तो शाज़िल मुअद्दब अंदाज में बैठ गया। वो इससे बातें करने लगे। असद भी इनकी बातों में हिस्सा ले लेता था। डिनर भी खासा ज़बरदस्त था। अख्तर अली ने इस छोटे से फंक्शन में भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी। तस्वीर और मूवी का सिलसिला चल निकला। अनाइज़ा कमरे से निकलने को तैयार नहीं थी। मैरून फूल मोती सितारों से भरे कपड़ों में मेकअप और तलाई ज्वेलरी में हसीन परी लग रही थी। ताहा तो मुसलसल परी खाला कहे जा रहा था। अनाइज़ा क्या हरकत है, चलो सभी इंतज़ार करें। फ़ायज़ा ने ज़बरदस्ती इसका हाथ पकड़ खड़ा करना चाहा। आप ही मुझे ना तस्वीरें बनवानी है ना मूवी। वो अकड़ गई। शाज़िल का सामना नहीं करना चाह रही थी। आप ही मैं तो कहती हूँ अब्बू से कही कि इसके साथ ही रुखसती भी कर दे, ख्वाम का ये मसले खड़े करती रहेगी। सी ग्रीन कपड़ों में मलिहा अंदर चली है। वो भी झंझला गई थी इसकी फजूल जिद की वजह से, जो किसी की नहीं मान रही थी। ये भी अनाइज़ा का एहतजाज था। तुम्हारा तो बस चले तो यही करो, नहीं जा रही मैं, जाकर कह दे सबसे मेरे सर पर दर्द है। वो तीनों बहनें गुस्से में आ गई। फिर सामने शाज़िल की अम्मी को देखकर वो शर्मिंदा सी होगी, मुस्कुराती हुई आई। आज तो तुम इतनी प्यारी लग रही हो कि गुस्सा भी तुम पर अच्छा लग रहा है। चलो आओ जल्दी से मेरे साथ तस्वीर बनाओ और ज़रा मेरे बेटे का भी ख्याल कर लो, वो एक झलक तो तुम्हारी देखने का हक रखता है। इन्होंने प्यार भरे लहजे में कहा। नाइज़ा की पेशानी चूम ली। फिर वो मजीद कुछ ना बोली। सिचुएशन ही ऐसी थी कि इनके हमराही में बाहर आ गए। एक साइड पर छोटा सा स्टेज भी बनाया हुआ था। इसे शाज़िल के पहलू में बिठा दिया। इसके वजूद से भीनी भीनी परफ्यूम और गजरों की महक शाज़िल की हवासों पर छाती थी। फिर वो एक रोबोट की तरह सब करती जा रही थी। खामोशी से मूवी भी बनवाई और तस्वीरें भी। तल्लत बेगम और अख्तर अली ने तशक्कुर भरा सांस भरा। सुमैल, बासिल और असद का हंसी मजाक हो रहा था। वह छानती हुई बैठी थी। नहीं जी, तो सारी हामी भर ली थी तो उनका दी अकड़ पाई। ठीक है तेरे ना ज़बरदस्ती हुई है, लेकिन तेरी भलाई के लिए कर रहे हैं ना। शाज़िल ने दिन रात दिन की कोशिशों से अपने घर को जल्द मुकम्मल कराने में कोई कसर न छोड़ी। ये भी अम्मी का हुक्म था कि अब खांसी थक चुकी है। घर में वाइट वॉश हो चुका था। घर सेट करना मुश्किल मसला था। ये सब अम्मी के बस का तो ना था। असद की बीवी की डिलीवरी करीब थी, वो भी नहीं आ सकती थी। ये इतना सामान मैं कैसे करूँगी ये सब? वो तो परेशान हो रही थी। वो आपकी बहू है ना, तो बुलाइए इसे। हाथ बटाया आके। शाज़िल शेफ बना रहा था। इसकी आज अहम मीटिंग थी। फिर 2 दिन के लिए इसे इस्लामाबाद भी जाना था। इतने काम थे कि शाज़िल भी बौखलाहट का शिकार था। पहले तो कभी कभार आ जाती थी, अब तो बुलाने से भी नहीं आती। वो अफसुदगी से गोई हुई। ऐसे नहीं आती? कैसे नहीं आती? बल्कि आज मैं बुला के लाता हूँ। शेव करने के बाद इसने आफ्टर लोशन लगाया। ब्लैक ट्राउज़र पर वाइट शर्ट, गले में तौलिया डाले वो कमरे से निकलने लगा। अरे रुक जाओ, अपने काम करी होगी, मैं खुद कर लूँगी पैकिंग। बासिल यूनिवर्सिटी से आने वाला है। वो इसे रोकने आगे बढ़ी थी। जानती थी कि नाज़ा शाज़िल की वजह से कभी नहीं आएगी। आपकी तबीयत ठीक नहीं है, बुलाने में हर्ज नहीं। वह कहकर सीढ़ियाँ उतर गया। अमूमन वो नमाज के बाद कुरान पाक पढ़ती थी। शाज़िल ने अक्सर देखा था तख्त पर बैठी मिलती थी। अरे शाज़िल बेटा आओ आओ। तलत बेगम दामाद को देखकर निहाली होगी। वो खिजल सा हो गया। फिर इसी बेतकल्फी कब थी, हमेशा इनसे रखते अली से अदब के दायरे में मिलता था। मौसल में आंटी अम्मी की कुछ तबीयत ख़राब है, अगर वो अनाइज़ा को भेज दे तो मेहरबानी होगी। कदर तौक़ुफ़ के बाद झिझक के बोला। अरे मेहरबानी की क्या बात है, बेटी है वो भाभी की, वो नहीं ख्याल करेगी तो कौन ख्याल करेगा? वो मुस्कुरा दी। शाज़िल चैन के रह गया। अनाइज़ा अनाइज़ा, इन्होंने एक पे एक दो आवाज़ें दी। आती हूँ अम्मी।
اندر سے اس کی بڑی فریش آواز آئی. وہ سی گرین کاٹن کے کپڑوں میں سائڈ پہ دوپٹہ ڈالے بڑی مگن سی باہر ہے، مگر شازل کو دیکھ کر وہیں رک گئی. جاؤ اوپر، تم بھابھی کی طبیعت خراب ہے، کچھ کام ہے وہ کر دو جا کر. امی سے دیکھتے ہی بولی تھی. امی ابھی میں ابو کے کپڑے پریس کر رہی تھی. وہ منمنائی. بعد میں کر لینا، جاؤ جلدی. وہ حکمیہ انداز میں بولی. شازل مسکراہٹ چھپاتا ہوا مڑ گیا. نائزہ نے دان پی سے اس کی چوڑی پشت کو گھورا. کیسے دھڑلے سے اسے بلانے چلایا تھا. بڑبڑاتی ہوئی سیڑھیاں چڑھی تھی. کسی وقت شازل نے شرارت کی اور 2 سیڑھیاں اتر کر اس کے قریب پہنچ گیا. وہ تو بکھلائے گی. آج تو اس کے دیکھنے کا انداز ہی بدل گیا تھا. تو ہونو دی بڈھی ہیں تو ہونوی انداز نہ بدلے. نکاح کے بعد آپ کچھ اترانے نہیں لگی ہیں. دیوار پر دونوں ہاتھ ٹکائے اس کے گرد ہزار باندھ لیا. کیا حرکت ہے، ہٹائیے ہاتھ. وہ تو غصے میں آگے کیونکہ اس نے سیڑھیوں کے درمیان روک لیا تھا. کوئی آ بھی سکتا تھا. اگر نہ ہٹاؤں تو کیا کر لیں گی. نائزہ کی پرفسوں آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بے بسی سے لب کچلنے لگی. چہرے کی رنگت بھی سرخ ہو گئی تھی. میں جان سے بھی مار دوں گی اگر میرے ساتھ کوئی الٹی سیدھی حرکت کی تو. اپنا اعتماد بحال کرنے لگی مگر شبنم گھبراہٹ سے ہاتھوں سے پسینہ پھوٹنے لگا. پھر کیا خیال ہے، رخصتی نہ کروا لی جائے، زیادہ آسانی رہے گی جان سے مارنے میں. مانی خیز لہجے میں بولا. بات سنیں، میں نے یہ نکاح اپنے صرف والدین کی خوشی کے لیے کیا، ورنہ مجھے آپ سے کوئی دلچسپی نہیں. کوئی بات نہیں، ساتھ رہ کر ہو جائے گی. آزمائش شرط ہے. وہ اس کی طرف جھکنے والا تھا کہ اسے پیچھے دھکیلتی نیچے واپس چلے گی. بدتمیز لوفر گھٹیا انسان سمجھ کے رکھا ہے مجھے. میں کوئی ایسی ویسی لڑکی ہوں. کمرے میں آ کے اتنا بڑبڑائی کہ ایک ایک چیز کو دل کرا تھا تہس نہس کر دے. دیکھتی ہوں کیسے رخصتی کرواتے ہو. امریکہ میں کیا کیا کرتے ہوں گے. ذہن تو منفی سوچوں کے رخ پر چلا کے گرا سی پڑ گئی جو شاید اس کی آئندہ زندگی کے لیے بھی ٹھیک نہ ہو. امی اور ابو سے کہا تو یقین نہیں کریں گے، بہنیں تو پہلے ہی برا بھلا کہیں گی. اس کی سوچ پہ بہت سوچ بچار کے بعد اس نے ملیحہ سے مشورہ کیا، لیکن جواب میں ملیحہ نے اسے خوب سنائی. میری زندگی کا معاملہ میں تو ضرور چیک کروں گی. آخر بعد میں مجھے پتہ چلا کہ وہ کہیں اور بھی چکر چلا چکے تو مجھے بہت غصہ آئے گا. سوچ لو ایسا نہ ہو شازل بھائی کو خبر ہوگی تمہیں الٹا انہیں منانا نہ پڑ جائے. اسے آگاہی بھی دینے لگی مگر وہ نائزہ کے جو ٹھان لیا اسے سوچ لے کر کے ہی چھوڑتی تھی. تو اس نے نئی سم خریدی تاکہ وہ شازل کے موبائل پر کال کرے اور دیکھے کہ وہ کتنے پانی میں. نائزہ ایک بار پھر سوچ لو، کیونکہ تم یہ بھی بہت بڑی بے وقوفی ہوگی تمہاری. اور یہ بات بھی تم یاد رکھو، کبھی کبھی پرکھنے پہ بہت اپنے بھی اپنے نہیں رہتے. ویسے مار تو چول رہی ہے عورت. یہ تو اور بھی اچھا ہے، میری جان تو چھوٹے گی کیونکہ مجھے شادی نہیں کرنی. وہ موبائل میں سم لگا رہی تھی. بڑی چول ہے تو بھائی. یہ جو تم بغیر سوچے سمجھے بولتی نا، مجھے غصہ آتا ہے. مجھے بھی اس وقت تم پر بہت غصہ آتا ہے جب تم اپنی قابلیت چھاڑتی ہو. یہ ذہن میں رکھا کرو کہ مجھ سے چھوٹی ہو. فوراً سے اپنے بڑے ہونے کا روب بھی چاڑا. بنتی رہو بڑی مگر کام بڑوں والے نہ کرنا. عمر تو بھی تو وڈی ہے تو بی بن گئی نا سارے دی. عقل تیرے کو ٹگے دی نہیں، پتہ نہیں اپنے آپ کو سمجھ کے رہی ہے یہ کڑی. وہ بھی منہ بناتی ہوئی کمرے سے نکل کے. نائزہ بڑے آرام سے بیڈ پر دونوں پاؤں سمیٹ کے بیٹھ گئی. شازل کا نمبر ملا. دل دھڑ دھڑ بھی کر رہا تھا. ہاتھ پاؤں سے کپ کپاہٹ بھی ظاہر ہو رہی تھی، مگر یہ اس کی زندگی کا معاملہ تو دوسری طرف سے ریسیو کر لی گئی کال. ہیلو شازل احمد. گمبھیر اور سنجیدہ آواز پر اس کی آواز نہ نکل سکی. ہیلو ہیلو. جھنجھلائی ہوئی آواز نے نائزہ کو چونکا دیا. جی وہ مجھے صنوبر سے بات کرنی ہے. جلدی میں سے یہی سوچا. سوری یہ کسی صنوبر کا نمبر نہیں. لائن کٹ کر دی. فون پر کیسے کھڑوس بنے ہوئے. نہ میں بھی کاٹ کا الو بنایا تو دیکھے گا. اسے تو بدلہ لینے کی بھی ضد سوار تھی جو حرکت شازل نے کل سیڑھیوں پر کی تھی. ہاں تینوں خیر مار دیتا نا انہیں. بی بی سی ہو دی. پلیز پلیز لائن نہ کٹ کیجیے گا، نمبر بھی ملایا گیا تھا. دیکھیے مس، جب میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کوئی صنوبر نہیں ہوتی اس نمبر پر. بیزاری رکتاہٹ سے جواب دیا. وہ نہیں ہے تو کیا ہوا، آپ تو ہے نا، کیا بات نہیں کر سکتے. لہجے میں ترنگ سے موئے سے اپنی آواز کی سیر میں جکڑنے کی کوشش کرنے لگی. میں اگر بات کر بھی لوں تو اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا، کیا پتہ آگے چل کے ہو جائے. نائزہ نے خاصے محتاط انداز میں بولی تھی تاکہ کسی انداز میں وہ پہچان ہی نہ لے. ایسا کیجیے رات کو آپ مجھے کال کیجیے گا، ابھی تو میں اپنے آفس میں بزی ہوں. شازل نے اس کی کھنکتی اور محتاط آواز کے باوجود پہچان لیا تھا. اس کے علاوہ ملیحہ نے شازل کو سب بتا دیا تھا کہ اسے چیک کرنا چاہ رہی ہے، سو وہ پہلے اس کے فون کا منتظر تھا. ویسے آپ اپنا خوبصورت سا نام بتائیں گی. سویرا کہتے ہیں مجھے، کچھ اٹھلا کے گویا بھی. اوکے سویرا جی، رات کی تنہائی میں باتیں ہوں گی. بائے. لائن کٹ کر دی. نائزہ نے مکہ فضا میں لہرا کے یاہو کا نعرہ ہلکی آواز میں نکالا تاکہ کسی کو آواز نہ چلی جائے. خوشی سے گنگناتے لیٹ گئی. جیب چول جی کڑی ہے، اپنی زندگی آپ ہی تباہ کر دی تھی. رات کو جلدی کھانا کھایا وغیرہ سے فارغ ہو کر وہ عشاء کی نماز بھی پڑھ لی تاکہ بے فکری اطمینان سے بات کر سکے گی. امی ابو جلدی سونے کے عادی تھے. 11 بجے تک تو لازمی سو جاتے تھے. وہ اپنی بیڈ کی رائٹ سائڈ کی دراز سے موبائل نکالنے لگی. بیڈ کی بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگا کے بیٹھ کی. 12 تو بج ہی چکے تھے. نمبر پریس کر ہی چکی تھی. دل کی دھک دھک جانے کی بڑھ جاتی. شازل کا سوچ کر کہ وہ خود حیران تھی کہ آخر اسے ہو کیا چاہتا ہے. یس شازل اسپیکنگ. اس کی گمبھیر آواز پر نائزہ نے اپنے دھڑ دھڑ کرتے دل کی دھڑکنوں کو قابو کیا. السلام علیکم، کیسے ہیں. وعلیکم السلام، کیسا ہوں تو آپ کی اتنی پیاری مدھے بھری آواز سننے کے بعد تو دل ٹھکانے پر ہی نہیں ہے. شازل نے لہجے کو خمار آلود بنا لیا. جھوٹ اچھا بول لیتے ہیں. اس نے طنز کر اڑایا. جھوٹ تو میں بالکل بولتا ہوں، اور میرا خیال ہے کہ جو رشتہ جوڑا جائے تو خلوص نیت اور خلوص محبت سے جوڑا جائے. کس سے جوڑے رشتہ. وہ ہنسی کے ساتھ گویا بھی. آپ سے جوڑا ہوں سویرا جی. کھل کے آگی نا اصلیت. لڑکی کی آواز سنتے پھسل گیا. دان پیس کے سوچا. موبائل کو کان سے ہٹا کے اسے گھورا جیسے وہ شازل ہی ہو. ہاں تو سویرا جی کیا خیال ہے، رشتہ بنائیں گی میرے ساتھ. کیسا رشتہ.
وہ گڑبڑائی بھی کہ نہ جانے کون سے رشتے کی بات کرے گا. ظاہر سی بات ہے دوستی کا، کیونکہ کہتے ہیں دوستی کے بعد ہی آگے بڑھا جاتا ہے، ورنہ دوستی کے بغیر تو کوئی بھی کام نہیں ہو سکتا. شاہ زلمانی کھیری سے بولا، وہ بھی اپنی ہنسی ضبط کر رہا تھا. اچھا پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ کیا کرتی ہیں. کال میں نے کی یا آپ نے؟ وہ تڑک کے بولی. آپ نے کیا؟ کون سا؟ پھر میں پوچھوں گی کہ آپ کیا کرتے ہیں. میں چلیے اپنا تعارف خود ہی کرواتا ہوں. شازل احمد نام ہے. والد صاحب پچھلے سال وفات پا چکے ہیں. 2 چھوٹے بھائی ہیں اور میری امی ہیں. آج کل ہمارا گھر بن رہا ہے، بلکہ بن چکا ہے. شفٹ ہونے والے. میرا نکاح ہو چکا گزشتہ 1 ماہ پہلے. اس نے ایک بھی جھوٹ نہ بولا اور سبھی سچ بتا دیا. کیا نکاح ہو چکا ہے؟ پھر بھی آپ مجھ سے بات کریں؟ نائزہ حیرت سے بولی. کیوں اس میں اتنا چونکنے کی کیا بات ہے؟ آپ بھی تو کر رہی ہیں. وہ اس کا چونکنا سمجھ رہا تھا. لیکن میرا تو نکاح نہیں ہوا. روانی میں سے نکل گیا. واہ امیزنگ کہہ کر لگا. پھر کہیے کہ میں اپنا پرپوزل بھیج دوں. سویرا جی اسے چڑھانے لگا. شٹ اپ، آپ کو شرم نہیں آتی ایسی بات کرتے ہوئے؟ جو نکاح شدہ ہو کر مجھے پرپوز کر رہے ہیں. وہ غصے میں آ گئی. بالکل بھی نہیں. ایک نکاح کے بعد کیا دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا؟ وہ جواباً بولا. مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونے لگی. اب اسے اور کچھ نہ سوچا، فون بند کرنے کا بہانہ کر دیا. میری نیند اڑا کر آپ کیسے سو سکتی ہیں؟ اسے تنگ کرنے لگا. میں کل کروں گی آپ کو پھر کال. اس نے جان چھڑائی. محترمہ میں کیسے دل کو سمجھاؤں؟ جی دماغ تو درست ہے آپ کا. وہ تو مشتعل ہو کر چیخنے لگی. آپ بہت فضول باتیں کرتے ہیں. مجھے آپ کی نیچر پتہ چل گیا، اس لیے آئندہ میں آپ کو کبھی کال نہیں کروں گی. اس کا دل بے حد خراب ہوا. وہ اور بھی مردوں کی طرح نکلا. مجھے لڑکی دیکھ کر اپنا ٹریک بدل لیتے ہیں، لیکن میں اب آپ کا پیچھا ساری زندگی چھوڑنے والا نہیں ہوں. ابتدا آپ نے کی ہے. وہ مضبوط اور اٹل لہجے میں سے جتانے لگا تو نائزہ بدحواس باختہ ہو کر لائن ہی کٹ کر دی. ایسا لگا کہ شازل آس پاس ہی ہو. تن بسے گا ہونو سواد بی بی. ان کا گھر مکمل ہو چکا تھا. شازل نے 1 ہفتے کے اندر اندر ساری شفٹنگ مکمل کر لی. کچھ مدد فائزہ، مائرہ اور ملیحہ نے آ کے کروا دی. گھر بھی سیٹ ہو گیا. اب شازل کو اپنے بیڈ روم کے لیے فرنیچر پسند کرنا تھا. وہ چاہ رہا تھا کہ اگر نائزہ اپنی پسند سے لے تو زیادہ اچھا، مگر مسئلہ یہ تھا کہ نائزہ سے ڈائریکٹ نہیں کہہ سکتا تھا. ایسے میں ملیحہ ہی بہترین راستہ تھی. شازل بھائی آپ بے فکر ہو جائے، میں کچھ نہ کچھ کرتی ہوں. نائزہ کو آپ کل پک کر لیجیے گا. ملیحہ وہ مان تو جائے گی نا؟ شازل اس کی ضدی طبیعت سے بھی واقف تھا. کیوں نہیں مانے گی؟ امی اور ابو سے کہوں گی تو دیکھے گا ابو کا کہا وہ ٹال ہی نہیں سکتی. ملیحہ نے اسے اطمینان دلایا. وہ مطمئن سا ہو کر شام کو جلدی گھر چلا آیا. امی مغرب کی نماز لاؤنج میں پڑھ رہی تھی. بڑا کشادہ بنگلہ بنوایا تھا. سارا بڑا سا پورچ، پھر داخل ہونے کے لیے گلاس ڈور، بڑا سا کوریڈور، سامنے لاؤنج اور گلاس ڈور کے رائٹ سائڈ پر خوبصورت سا ڈرائنگ روم. لیکن وہ بھی ڈیکوریٹ ہونے سے رہ گئے، کیونکہ یہ سب بھی اس نے نائزہ کی پسند پر چھوڑا ہوا تھا. لاؤنج کے ایک سائڈ پر بڑا سا ہال کمرہ، اس میں صوفہ سیٹ پڑا ہوا تھا. سامنے سیڑھیاں جا رہی تھی. اس کے ساتھ ہی ڈائننگ ٹیبل تھی. ہال کمرے کے لیفٹ پر بڑا اور کشادہ سا امریکن کچن، جس میں سب کچھ جدید اسٹائلش تھا. ہال کمرے کی رائٹ پر امی کا بیڈ روم اور اس کا بیڈ روم تھا. اوپر کے پورشن کو بھی بالکل نیچے کی طرف بنوایا تھا. باسل اور سمیل کا بیڈ روم، اسٹڈی روم اور بڑا سا لاؤنج تھا. کیا بات ہے، جلدی آ گئے؟ امی نے دعا مانگنے کے بعد جائے نماز طے کی اور تخت پر لپیٹ کے رکھ دی. جی وہ ہاں بس کچھ تھکن ہو رہی تھی. چونک کے نے دیکھا. پھر کل نائزہ کو لے کے فرنیچر پسند کرنے جا رہے ہو نا؟ جی انشاءاللہ وہ راضی ہو جائے، کیونکہ میں نے ملیحہ سے تو کہہ دیا. وہ اپنا موبائل چیک کرنے لگا جس پر نائزہ کی کال آ رہی تھی، مگر اس نے کٹ کر دی. میں نے آج بھابھی سے فون پر کہہ دیا. وہ کہہ رہی تھی کہ وہ بھیج دیں گی. آپ نے آنٹی سے کہہ دیا؟ وہ خوش ہو گیا. وہ فون کریں گی، پھر تم جانا اسے ساتھ لے کر. ہاں کچھ کپڑوں کی شاپنگ بھی کر لینا اپنی مرضی پسند سے. دن ہی کتنے رہ گئے شادی میں. عید الاضحیٰ کے بعد میں نے سوچا کہ شادی کی تاریخ لے لوں گی. وہ ارادہ کر چکی تھی کہ مزید دیر نہیں کریں گی، کیونکہ ان سے بھی اتنے بڑے گھر میں اکیلے نہیں رہا جا رہا تھا. جیسے آپ کی مرضی. نائزہ کی پھر کال آئی تو وہ ریسیو کرتا باہر پورچ میں نکل گیا. چھوٹا سا لان جہاں وائٹ ملچکی سے روشنی ہو رہی تھی. وہ چہل قدمی کرنے لگا. نائزہ کے مسور کن آواز اس کے دل کے تار ہلا رہی تھی. آج کیسے یاد کر لیا آپ نے؟ ورنہ تو آپ نے ہمیں ڈس ہارٹ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. شرارتی لہجے میں بولا. یہ کہنے کے لیے یاد کیا کہ اگر آپ نے آئندہ میرے نمبر پر کال کی تو بہت برا ہوگا. وہ تو چڑ دوڑی. دیکھیے ابتدا آپ نے کی، میں تو اب باز آنے والوں میں سے نہیں ہوں. تہیہ کر لیا کہ ساری زندگی آپ کے ساتھ گزارنی. شٹ اپ، آخری بار کہہ رہی ہوں آئندہ اس نمبر پر کال نہیں کرنا. موبائل آف کر چکی تھی، مگر وہ کہاں باز آنے والوں میں سے تھا. تقریباً روزانہ اسے 2-3 منٹ پر کال کرتا تھا، مگر وہ ریسیو نہیں کرتی تھی. وہ یہ سب صرف اسے تنگ کرنے کے لیے کرتا تھا. مسز نائزہ شازل، تم نے مجھے سمجھا کیا؟ کوئی ٹین ایج لڑکا؟ دیکھنا کیسے تمہیں میں سیدھا کرتا ہوں. وہ سوچتا ہوا اندر آ گیا. اتنے میں باسل اور سمیل بھی آ گئے تو گھر میں کچھ ہلچل مچی. شازل اپنے کمرے میں چلا گیا تو دونوں حال کمرے میں ٹی وی لگا کے بیٹھے ہوئے تھے. امی انکل سے آپ نے رخصتی کی ڈیٹ لے لی؟ سمیل کو تو اتنی جلدی کہ نائزہ فوراً یہاں آ جائے. آہو تاکہ روزانہ تڑی چھترو چھتری دوسری ہوندے رہو. ہاں کی ہے میں نے بات. انشاءاللہ عید کے بعد رخصت کروا لیں گے ہم اسے. یہ سن کے وہ دونوں خوشی سے دھمال ڈالنے لگے. ایڈے سارے چاہ کردے پہ پھر بھی بی بی نو عزت نہیں پچ رہی. اختر علی کے کہنے وہ بددلی سے شازل کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہوئی تھی. ملیحہ کو تو اس نے ویسے بھی خوب سنائی تھی. اورنج اور فون کلر کے کنٹراسٹ کاٹن کے ریشم کڑھائی کے سوٹ میں تیار. وہ سادگی میں بہت پیاری لگ رہی تھی. شازل نے 3 بجے سے پک کرنا تھا. نائزہ کا دل الگ دھک دھک کر رہا تھا. کچھ برا بھی ہو رہا تھا. شازل کی فون پر گفتگو کی وجہ سے 3 بجے وہ آ گیا تھا، مگر اتنی عجلت میں تھا کہ 2 گھڑی بھی نہ بیٹھا. نائزہ جھجکتی ہوئی اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر خاموشی سے بیٹھ گئی. شازل بڑی خاموشی سے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا. بیک سیٹ پر آف وائٹ شرٹ میں ڈیسنٹ سا لگ رہا تھا. بیڈ روم کا فرنیچر میں چاہ رہا تھا کہ آپ اپنی مرضی سے لیں.
کچھ دیر کی خاموشی کے بعد وہ بولا، جب سارے کام اپنی مرضی سے کیا تو اس کا بھی کیوں تردد کیا؟ تن سے باز نہیں۔ شازل نے نگاہ ترچھی کی اس کا تپا ہوا چہرہ دیکھا۔ آخر آپ مجھ سے اتنی ناراض کیوں رہتی ہیں؟ گاڑی وہ سائڈ پر روک کر اسے باز پر اتر آیا۔ انائزہ گڑبڑاسی کی، مجھے شادی نہیں کرنی تھی، مجھ سے نہیں کرنی تھی، کسی اور سے کرنی تھی۔ اس نے جان بوجھ کر بات کو دوسرا رنگ دیا۔ اسی وقت چونک کر انائزہ نے دیکھا۔ مجھے آپ سے نہیں، کسی سے بھی شادی نہیں کرنی تھی، زور دے کر جتایا۔ لیکن مجھے تو لگتا ہے آپ کسی اور کو پسند کرتی ہیں اور میں تو بے خبری میں مارا گیا نا۔ کم از کم آپ مجھے تو بتا دیتی۔ وہ لہجے میں سنجیدگی اور ناگواری لیے گویا انائزہ تو سٹ پٹائے گی، یہ تو لینے کے دینے پڑ گئے تھے۔ ایسا ہی ہے وہ تو، پھر وہ اس کو پتا کہ کیا اس کا سین ہے، لیکن نہیں تو اگلا بندہ تو یہی سمجھتا نا، جو وہ تو اپنے آپ تو باہر انہوں نے کہا نا، ہاں بیٹا کسی نے چکر ہے، میرے نہ بیان نہیں کرنا چاہتی سی۔ آپ کیا الٹی بات کر رہے ہیں؟ میں بالکل سیدھی اور صاف بات کرنے کا قائل ہوں، کیونکہ مجھے دوگلے لوگ سخت برے لگتے ہیں، سمجھی آپ؟ میں کسی کو بھی پسند نہیں کرتی۔ وہ روحان سی ہوگی، میں نہیں مان سکتا کیونکہ آپ نے میرے ساتھ دھوکہ کیا۔ میں تو تمام تر سچے جذبوں سمیت آپ کو چاہتا، مگر میں آپ کے غصے و گریز کی بڑا شرم سمجھا، مگر یہ تو مجھے اب علم ہوا کہ آپ کسی اور کو پسند کرتی ہیں۔ وہ الٹا اسے پھنسا رہا تھا۔ نائزہ کے چہرے کے تو رنگ ہی اڑنے لگے، کیونکہ وہ اتنا سنجیدہ اور غصے میں نظر آ رہا تھا کہ نائزہ کی تو حالت خراب ہونے لگی۔ میں کسی کو بھی پسند نہیں کرتی ہوں، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ اب آپ چاہے کتنے سچ بولتی رہے، لیکن مجھے آپ کی کسی بھی بات پر یقین نہیں اور نہ آئے گا۔ گاڑی اس نے پھر سے سٹارٹ کی۔ مجھے گھر چھوڑ دے، نہیں جانا مجھے آپ کے ساتھ کہیں بھی۔ میں پاگل نہیں ہوں اور نہ ہی بے وقوفوں کے ہر بات آپ کی مانوں۔ جس کام کے لیے آپ کو لائیں وہ تو کرنا ہی ہے نا۔ مانی خیر سے سخت لہجے میں بولا، مجھے کوئی شوق نہیں آپ کے ساتھ شاپنگ کرنے کا، سنا آپ نے؟ شازل نے بس ایک چڑھتی نگاہ نائزہ کے غصے سے تنے ہوئے چہرے پر ڈالی۔ سے طرز بھی ہے، مگر وہ کچھ تو سبق دینا ہی چاہتا تھا جو اس کے سچے اور محبت بھرے دل کو نظر انداز کر رہی تھی۔ میری امی کو تو آپ نے اپنی چالاکی سے پھنسا لیا۔ ان کا آرڈر ہے کہ سارے گھر کی تزئین و آرائش ان کی بہو کی پسند سے ہو۔ بس بہت ہوگی، کتنی میری تصدیق کریں گے؟ آپ کو اختیارات مل گئے، جب ہی رشتے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ بھرائی ہوئی آواز میں بولی، اب دیکھیے گا آگے میں اس رشتے کا اور کتنا فائدہ اٹھاتا ہوں، مسز شازل احمد۔ اس کے ایک لفظ میں استحقاق و رعب تھا۔ انائزہ نے لب پھینچ لی جیسے کچھ نہ بولنے کی قسم کھائی ہو۔ گاڑی وہ تیزی سے دوڑاتا شاپنگ سینٹر میں آ گیا۔ اپنی پسند سے ساری شاپنگ کروائی۔ انائزہ اس کے ساتھ مکان کے انداز میں چلتی رہی۔ فرنیچر کی مارکیٹ میں بھی وہ خود ہی فرنیچر پسند کر رہا تھا، مگر آئس کی بھی لے رہا تھا۔ مجھ سے کیا پوچھتے ہیں، ادھر بھی اپنی چلائیے۔ تب کیوں گویا بھی شازل کے ہونٹوں پر مبہم سی مسکراہٹ در آئی، مگر شازل کو اسے تنگ کرنے میں مزہ آنے لگا۔ رات کو 9 بجے اس کے گھر پہ چھوڑ کر جا رہا تھا، جیسے وہ گاڑی سے اتری وہ فوراً بولا، سنیے، جسے پسند کرتی اس کا نام مجھے کل تک بتا دیجیے گا۔ وہ کہہ کر زن سے گاڑی لے اڑا۔ انائزہ کے تو جسم میں لگتا تھا جان ہی نہ ہو، وہ پتہ نہیں کسی لڑکی سمجھنے لگا تھا۔ دانی تو اپنے آپ میں شوق آ رہی ہے، انہیں تو ادھر ہی سمجھنا۔ 2 دن ہو گئے تھے، بے حد پریشان تھی، کسی کام میں بھی دل نہیں لگ رہا تھا۔ سم بھی نکالی ہوئی تھی تاکہ شازل کی کال نہ آئے۔ اتوار آیا تو تینوں بہنیں صبح ہی آ گئی تھیں، مگر تینوں انائزہ کی خاموشی دیکھ کر متفکر سی ہوگی۔ ملیحہ نے اس سے وجہ پوچھی۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، الٹی آنتیں گلے نہ پڑ جائیں، بھگتو۔ اس نے سب کو سچ سچ بتا دیا۔ ایک تو میری جان پر بنی ہوئی تم اور مجھے اور تانے دے رہی ہو۔ وہ رونے لگی۔ چاروں دوپہر کے کھانے کے بعد کمرے میں جمع تھی۔ طلعت بیگم اور اختر علی شازل کی طرف کیے ہوئے تھے کیونکہ اس کی امی کی طبیعت خراب تھی۔ آپ ہی مجھے یہ بھی ڈر لگ رہا ہے کہ اگر شازل کو پتہ چل گیا کہ میں ہی سویرا ہوں تو اچھا ہے، پتہ چل تمہاری عقل تبھی ٹھکانے لگے گی، آخر کو تم نے سمجھ کے رکھا ہے۔ ملیحہ تو انائزہ کی حرکتوں پر پہلے غصے تھا۔ کیا تم دونوں بحث میں لگ گئی ہو؟ مائرہ نے دونوں کو سرزنش کی۔ ملیحہ اپنی بیٹی کو دیکھنے کے بہانے کمرے سے نکل گئی۔ شازل کو بھی تو خبر دینی تھی کہ انائزہ کے چولہا طبق روشن ہو گئے۔ ٹیلی فون سیٹ لیے ڈرائنگ روم میں چلی گئی۔ شازل بھائی، آپ کے ایک دوست نے کام کیا ہے، لڑکی لائن پر آ گئی۔ ملیحہ کو خوشی تھی کہ انائزہ شازل کی شرافت اور خودداری کی قائل ہو گئی تھی۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ آج انکل آنٹی کہیں کوئی شکایت نہیں لے کر آگے میری کہ میں نے انائزہ سے مس بہیو کیا۔ امی ابو اس معاملے سے لا علم ہے اور آپ بھی اور بچوں کو بھی نہیں پتہ۔ میں نے آپ کو جیت کی خوشی سنانے کے لیے فون کیا۔ شکریہ ملیحہ، تم نے میرا ساتھ دیا۔ رخصتی ہو جائے اس کے بعد زبردستی پارٹی، وہ بھی ولیمے کے علاوہ پکی ہے۔ وہ بھی بہت خوش تھا کہ انائزہ کے دل میں کم از کم اس کے لیے بھی گنجائش تھی، باقی گنجائش وہ بعد میں پیدا کر لے گا۔ انائزہ کچھ بے اعتباری سی تھی کیونکہ وہ جو کچھ اس کے ساتھ ہو چکا تھا وہ اسے سب کرنے پر مجبور کر رہا تھا، لیکن شازل کو یقین تھا کہ بہت جلدی اس کے دل میں اپنا اعتبار قائم کر لے گا۔ کال تو بھی صحیح ہے، اس دن جو ہوئی سی وہ بھی وہی ڈسی ہوئی سی، لیکن پھر بھی جب ایک بندے کے ساتھ اس کے ساتھ منگنی تھی، اب ایک بندے کے ساتھ نکاح کا رشتہ ہو گیا تو پھر نکاح کے بعد اس طرح کی حرکتیں ہی سوٹ کرتی لڑکیوں پہ۔ رمضان عبادتوں میں گزرا تھا، مگر نائزہ کی عبادتوں میں اور بھی شدت آ گئی۔ تہجد کے وقت اٹھ کر بھی وہ خوب رو رو کے دعا مانگتی کہ اس سے جو غلطی سرزد ہوئی وہ معاف کر دے، اور شازل کا دل اس کی محبت سے بھرتے جو کل تک اس سے چڑتی تھی، شادی کے نام پر غصہ آتا تھا، آج وہی اپنی شادی کو بچا دی کہ وہ ٹوٹ نہ جائے۔ وہ شازل کے سچے جذبوں سے بھی واقف ہو گئی تھی۔ کس دن شاپنگ کرنے جا رہی تھی تو کیسے گاڑی میں بیٹھ کر اپنی محبت و پسندیدگیاں یہاں کر گیا تھا، کتنی ندامت ہوئی تھی، خود پر بھی غصہ آیا۔ جمعے کے دن افطار پر ابو نے سب کو بلایا تھا۔ نائزہ کچن میں مصروف تھی، تینوں بہنیں بھی آئی ہوئی تھیں، گھر میں ایک رونق سی لگی۔ بھابھی صاحبہ، کیا کیا بنا لیا؟ سمیل کچن میں چلا ہے۔ نائزہ اچھلی کہ ذہن تو اس کا کہیں اور ہی تھا۔ اوہ، آپ تو ڈر گئی۔ وہ مسکرایا۔ تم اور تمہارے بھائی دونوں سے مجھے ڈر ہی لگنے لگا۔ وہ سارے برتن سیٹ کر کے کاؤنٹر پر رکھ رہی تھی۔ میرے بھائی تو اتنے سیدھے ہیں کہ کیا بتاؤں۔ سمیل، ایسا کرو بتا ہی دو۔ فائزہ آپی نے سنا تو وہ بھی مسکرا کے بولی، اگر میں نہ بھی بتاؤں تو ان کی سادگی اور
شرافت تو خود بولتی ہے. اب یہی دیکھیں کب سے بھائی جان ڈرائنگ روم میں انکل سے باتیں کریں مگر چاہنے کے باوجود بھی ایک بار باہر نکل کے نہیں آئے کہ نائزہ بھابھی کو ایک نظر دیکھ ہی لیں. بس کرو یہ شرافت نامہ. نائزہ نے گھورا. آزمائش شرط ہے مگر اس کے لیے آپ کو آزمانا پڑے گا. میں نے توبہ کی نہیں آزمانے کی. چلو تم باہر جان میں کچھ ہی ٹائم ہے. نائزہ کو وقت گزرنے کا احساس ہوا تو سمیل کو کچن سے باہر نکالا. جلدی جلدی دسترخوان برآمدے میں لگایا. خاصا اہتمام کیا تھا افطار پہ. شاذل سر جھکا اسکائی بلو کاٹن کے کلف زدہ قمیص شلوار میں چارمنگ لگ رہا تھا. سب ساتھ ہی افطار کے لیے بیٹھے تھے. نائزہ کو شاذل کی امی نے اپنے ساتھ بٹھایا تو شاذل بھورے سے بھی اس پر نگاہ نہیں ڈالا تھا. افطار کے بعد نماز وغیرہ پڑھی تھی. رات کا کھانا لگنے تک نائزہ بھی پھر شاذل کے سامنے نہیں آئی. اندر ہی اندر بھی شاذل کی خاموشی پر پریشان تھی. رمضان لگتا تھا اس بار بڑی تیزی سے گزرا تھا. کب عید آئی اور اسے پتہ نہ چلا. پھر اس کی رخصتی کی تیاریاں ہونے لگی. تینوں بہنیں آتی رہتی تھی. اسے بھی کہتی تھی لیکن یہ عید تو اسے اور بھی اداس کر گئی کیونکہ عید پر بھی وہ صرف لگتا تھا مارے باندھے آیا. بس تیرے جدہ تے کرتوت سی انہیں تینوں سیکھ بھی تے دینی سی نا. ادھر ہی ہونا سی. ادھر نائزہ نے ضد باندھ لی کہ اسے جہیز دینے میں کوئی کمی نہ کی جائے کیونکہ شاذل نے منع کروا دیا تھا کہ کچھ نہیں چاہیے. پھر وہ بعد میں اسے تانے نہیں سننا چاہتی تھی کہ میگے سے کچھ نہیں ملا. تینوں بہنیں سمجھا کے تنگ آ چکی تھی. تمہیں شادی پر ابو نے دینے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی. اس پہ بھی تمہاری ساس نے کتنی باتیں بنائی تھی بھول رہی ہو تم. وہ تو ملیحہ سے الجھی پڑی. میری ساس میں اور تمہاری ساس میں بہت فرق ہے. ان کی ایسی سوچیں نہیں ہے. وہ تو چاہتے کہ تم جلدی سے ان کے گھر اور گھر کو سنبھالو جو تمہارا. میں نے ابو سے کہہ دیا ہر چیز ہونی چاہیے. بعد میں تمہیں نہیں پتا شاذل صاحب کب بدل جائے اور مجھے سناتے ہیں. اپنی وارڈروب کی وہ صفائی کر دی. شاذل بھائی کو تم کب سمجھو گی. وہ کس نیچر کے انسان ہے کیونکہ میں یا کوئی اور تمہیں یقین دلائے گا وہ ایسے نہیں ہے. ویسے تم اس کی مانو گی تھوڑی. بیڈ پہ اس کے بڑے کپڑوں کی تہہ بنانے لگی. ادھر شاذل کی امی نے نائزہ کی بری میں کوئی کمی نہیں رکھی. اسد اور اس کی بیوی مریم آ جاتے تھے. 2 ماہ کی عید کی بیٹی تھی. پھر مریم شاذل کی شادی کی تیاری میں وقت نکال کے آئی جاتی تھی. بی بی نے عزت نہیں پاچری. بقرعید کا بھی چاند نظر آئے. پھر 6 دن ہو گئے. چاند نظر آئے بھی 6 دن ہو گئے تھے. آج سے 1 ہفتے بعد تمہاری شادی ہے. امی حساب کتاب لگا کے بیٹھی ہوئی تھی. اس کی شدید خواہش تھی کہ بقرعید پر ان کی بہو ان کے ساتھ ہو. ولیمہ میں نے عید کے 2 دن بعد کا رکھا ہے کیونکہ قربانی وغیرہ کی وجہ سے کافی تھکن ہو جائے گی. مہمانوں کا بھی آنا جانا ہوگا. شاذل نے پروگرام بتایا. آج تم اسد اور مریم کو بلا لو تاکہ ساری بری کی پیکنگ مریم دیکھ لے گی. تو پرسوں تو انائزہ مائیوں بیٹھے گی تو بری بھی ساتھ چلی جائے گی. کوئی کمی بیشی ہوگی تو مریم بتا تو دے گی. وہ ہنسی تھکی تھکی لگ رہی تھی. میں فون کر دوں گا. یہ باسل اور سمیل کدھر ہے. رات کے اس پہر جب کہ 10 بج رہے ہیں خاموشی شاذل کو چھمبے میں مبتلا کر گئی. سمیل تو اوپر ہے پڑھ رہا ہے. سیمسٹر ہونے والے نا. اور باسل کسی دوست کی طرف گیا. امی باسل کو کہہ دیا کریں کہ 12 بجے سے پہلے گھر آ جایا کرے. مجھے یاد دلانے لگا. اسے خود بھی رات کو دیر تک باہر رہنا کبھی پسند نہ تھا. پھر اٹھ کر وہ اپنے کمرے میں آ گیا. بڑا سا کشادہ جدید انداز میں ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا. درمیان میں جہازی سائز بیڈ. دروازے کھڑکیوں پر بیس میرون اور فان کلر کے کنٹراسٹ پردے. وال ٹو وال کارپیٹ. جدید ڈریسنگ ٹیبل جو کہ بیڈ کی رائٹ سائڈ پر تھی. ایک کونے میں صوفے وغیرہ سیٹ کیے ہوئے تھے. سارا کچھ اس نے نائزہ کی پسند سے لیا تھا. وہ آنکھیں بند کر کے اس کی موجودگی کو محسوس کرنے لگا. شادی میں 2 دن رہ گئے تھے. وہ مائیوں کے زرد گوٹا کناری کے سوٹ میں خود بھی روتی ہوئی سرسوں لگ رہی تھی. ماں باپ کا آنگن چھوٹنے کی اور پھر شاذل کو فیس کرنے کی بھی ٹینشن تھی. ہر وقت لبوں پر یہی دعا رہتی کہ شاذل اسے معاف کر دے. اس نے انجانے میں جس کے ساتھ حرکت کی اس نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ اپنے نئے رشتے کی بنیاد جھوٹ پر نہیں رکھے گی بلکہ شاذل کو ساری حقیقت بتا دے گی. چاہے وہ اسے کتنا برا بھلا کہ. شاذل کے گھر سے اس کی مہندی بری آ چکی تھی. گھر میں ایک رونق سی لگی ہوئی تھی. اپنے کمرے میں گمسم سی بیٹھی باہر آتی آوازوں کو بھی سن رہی تھی. مائیوں کے کپڑوں میں آپ تو بہت پیاری لگ رہی. شادی والے دن تو شاذل بھائی حواس ہی کھو دیں گے. مریم نے شرارت میں کہا. انائزہ نے جھینک کر سر اور نیچے جھکا لیا. ہماری بھابھی اتنی ڈراؤنی تو نہیں ہوگی شادی والے دن کے بھائی جان حواس کھو دیں. سمیل وائٹ کرتا شلوار میں ملبوس کا اپنا کیمرہ لیے اندر ہی آ گیا. بھابھی جی چہرہ تو دکھائیے. اور شوق و شرارتی لہجے میں بولتا ہے اس کے سامنے آ گیا. سمیل یہ تو اچھی بات نہیں. تم اندر کیسے آئے. فائزہ نے اسے خفگی سے کہا مگر بیڈ پر بالکل انائزہ کے ساتھ بیٹھ کے. میں دروازے سے اندر آؤں اور تصویریں کھینچ کے جاؤں گا. وڑیلو ضدی تو پہلے تھا. ایک بات کے پیچھے پڑ جا کے کر کے چھوڑتا تھا. ہاں سمیل تم کھینچو. میں خود تمہیں بلانے والی تھی. مریم نے اس کی پشت پر تھپکی دی. تمہیں تو بعد میں بتاؤں گی. سرگوشی میں اس نے سمیل سے کہا. بچوں کے شور پکار میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کون کیا بولا. انائزہ کو شاذل کی امی نے خوب دعائیں دی اور ڈھیروں پیار کیا. رات کی وہ سب جب فارغ ہو کر سونے کے لیے لیٹے تو وہ ملیحہ سے بولی. ملیحہ مجھے ڈر لگ رہا ہے. ملیحہ کو اس کی صورت پر ترس بھی آ رہا تھا کہ حقیقت بتا دے کہ شاذل کو پہلے خبر ہے. شاذل نے تو سختی سے منع کیا ہوا تھا کہ ذرا بھی اشارہ نہیں دینا. کس بات سے. وہ مسکرائی. تمہیں نہیں پتا. وہ باقاعدہ رونے والی ہوگی. آپ ہی سمجھائیے. ملیحہ اکتا کر اندر آتی فائزہ سے کہا جو کچن سمیٹ کے نظر آئی تھی. پہلے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. کچھ نہیں ہوگا. شاذل سمجھدار ہے. خدا را وہاں جا کے کوئی بیوقوفی نہیں کرنا. ملیحہ اسے مدبرانہ انداز میں سمجھایا. وہ سر جھکائے سن رہی تھی. اور پھر جہاں اتنے پیار کرنے والے محبت کرنے والے لوگ ہوں تو کوئی فکر کی بات اور پریشانی کی بات ہی نہیں ہے. تم اپنا رویہ اچھا رکھنا. شاذل کا دل جیتنے کی کوشش کرنا. تم نے سمجھداری سے حوصلہ ہمت سے کام لیا تو ایک کامیاب زندگی گزارو گی. پھر بھی ملیحہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے. ندامت رہ کے ہوئی تھی. شاذل کے سچے جذبوں کی نقدر کر رہی تھی. تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو چلو یہ تو اچھی بات ہے کہ تم اب فکر نہ کرو اور اپنے آپ کو فریش رکھو. اسے گلے سے لگا لیا. ملیحہ جانتی تھی وہ بچپن سے حساس تھی. ہر بات کو گہرائی سے محسوس کرتی تھی.
بقرعید آ رہی تھی تو بازاروں میں بھی رونق بڑھ گئی. شازل نے بھی قربانی کے لیے گائے اور 2 بکرے لیے تھے. انہیں پورچ میں باندھا گیا. باسل اور سمیل کی ذمہ داری تھی کہ انہیں چارہ وغیرہ وقت پر دیں. کیا ہے بھائی جان، اپنی شادی کے دوسرے دن لے آتے ان کو بھی. سمیل خاصا بنایا ہوا تھا کیونکہ مسلسل صفائی بھی اسے کرنی پڑی تھی. شادی کے تیسرے دن بقرعید ہے اور دوسرے دن تم لوگ کو ہوش ہوگا کوئی. امی نے ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگانا شروع کر دیا. مریم کو انہوں نے پہلے ہی رہنے بلا دیا تھا تاکہ کچھ ان کی مدد بھی کر سکے. یار شازل، تم نے اپنی شادی بقرعید کے قریب غلط رکھی ہے. اسد نے مسکراتے ہوئے کہا. وہ چیئر کھسکا کے بیٹھ رہا تھا. گرے قمیص شلوار میں ہلکی بڑی شیوی سے اور سوبر اور ڈیسنٹ بنا رہی تھی. اچھی بات ہے، 2 قربانیاں ہو رہی ہیں نا، ایک میری دوسری جانوروں کی. اوئے ہوئے، اس نے شوخی سے کہا. امی نے اس کے شانے پر ہاتھ مارا. خیر کا کلمہ نکالا کرو، ساتھ خیریت کے تمہاری شادی ہو. دیکھو برات زیادہ لیٹ نہیں کرنی، وقت پر پہنچنا تمہیں تاکہ جلدی فارغ ہو جائے. امی نے سب کو یاد دلایا. ہم تو جلدی تیار ہو جائیں گے، بھائی جان کی تیاریاں کچھ خاص قسم کی ہوں گی، ان سے کہیے. باسل کو شرارت سوجی تھی، سبھی مسکرا دیا. مہمانوں کو بھی جلد آنے کی تاکید کی گئی. مغرب ہوتی امی نے تو شور مچا دیا کہ شازل حال کمرے میں آ جائے. مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام باہر لان میں تھا. شازل آف وائٹ شیروانی میں شہزادہ لگ رہا تھا. باسل اور سمیل نے لپک کے اسے گلے لگایا. امی نے جھٹ نظر اتاری. بارات 10 بجے تک میرج گارڈن روانہ ہوگی. بارات کا استقبال اختر علی نے پرتپاک انداز میں کیا. انائزہ ڈیپ ریڈ کلر کے لہنگے میں طلائی جیولری اور میک اپ میں بڑی خوبصورت لگ رہی تھی. شازل کی نگاہوں نے اس کے ملکوتی حسن کو اتنے سے دیکھا. اس کی اچھا بھی نرالی تھی. اس کے وجود سے گجرے اور پرفیوم کی بھینی بھینی مسحور کن مہک شازل پر عجیب سرور طاری کر رہی تھی. پورا وقت تو اسی کے حصار میں رہا. مووی، تصویر، ڈنر، سب سے فارغ ہونے کے بعد رخصتی کا شور ہوا. انائزہ کو لگ رہا تھا کہ وہ آج مکمل طور پر کسی اور کی ہوگی. دل کی دھڑکنوں کا شور کانوں میں گونج رہا تھا. ماں باپ اور بہنوں کی دعاؤں کے سائے تلے وہ رخصت ہو کے شازل کے گھر آ گئے. اسے حال کمرے میں بڑے صوفے پر بٹھا دیا. ایک نگاہ ترچھی کر کے گھر ضرور دیکھا جو اتنا خوبصورت تھا کہ انائزہ کو خود پر رشک کیا ہے کہ وہ اس گھر کی فرد ہے. یار سمیل، گائے اور بکرے شور کر رہے ہیں، انہیں چارہ وغیرہ دو. دیا؟ اسد کو کب سے ان کی آوازیں آئی تھی. وہ بھابھی کے گھر آنے کی خوشی میں شور کریں. باسل نے کہہ کر لگا. امی بھی ہنسنے لگی جبکہ شازل مہمانوں کو رخصت کر کے کلاس ڈور کھول کر اندر آ چکا تھا. انائزہ سر جھکائے بیٹھی تھی. باسل، جانوروں کو پانی پلاؤ اور چارہ وغیرہ ڈالو. کچھ بھی نہیں ہے. شازل نے فوراً یاد دلایا. سامنے ان کی دلہن بیٹھی ہے، انہیں گائے بکروں کی فکر ہے. باسل نے بے ساختگی سے کہا. شازل سہم گیا اور باسل کے سر پر چپت لگائی. اسد نے ٹائم دیکھا. 2 بج گئے تھے. مریم انائزہ کو لے کر کمرے میں جا رہی تھی. باسل سمیل پورچ چلے گئے. امی کو عشاء کی نماز و شکرانے کے نوافل بھی ادا کرنے تھے، سو وہ بھی شازل کے کمرے میں جانے کا کہتی اٹھ گئی اور اسد کو بھی تاکید کی وہ لوگ بھی اپنے اپنے کمروں میں جا کر آرام کریں. جاؤ 2 بج گئے، جاؤ ان کمرے میں. وہ کمرے کا جائزہ لے رہی تھی. درمیان میں بیٹھ تھا. اس پر اصلی پھولوں سے سجی سیج. ڈریسنگ ٹیبل میں اس کا عکس نمایاں ہو رہا تھا. دروازے کی رائٹ سائڈ پر واش روم تھا. بیڈ کی لیفٹ پر بڑی بڑی گلاس ونڈو جس پر دبیز پردے پڑے ہوئے تھے. کمرے میں نومبر کا پہلا ہفتہ تھا. موسم کافی اچھا ہو گیا تھا. اسی وقت شازل ایزی سے قمیص شلوار میں ملبوس بھاری قدموں سے اندر آیا. انائزہ نے چھٹ نگاہ چکا لی مگر دل کی دھک دھک ادھم مچا رہی تھی. السلام علیکم. شوق سا انداز تھا. انائزہ نے سر ہلا کے جواب دیا مگر نکاح اٹھانے کی تاب ہی نہ تھی. کہیے، کمرے کی سیٹنگ پسند آئی ہے؟ نہیں. وہ بیڈ کے قریب ہی آ گیا. سب کچھ ٹھیک ہے، بلکہ بہت اچھا ہے. وہ سر جھکا بس اتنا ہی بولی. شازل کی نگاہ تو اس کے حنائی مخروطی ہاتھوں پر ٹک گئی. پھر نگاہ نے کچھ اور سفر کیا تو چہرے پر اس بلا کی معصومیت نظر آئی کہ وہ اس کے پہلو میں نیم دراز ہو گیا. انائزہ لب بھینچ کر رہ گئی. آپ نے ابھی تک نگاہ تک تو اٹھائی نہیں. سب کچھ ٹھیک کہاں سے ہو گیا اور اچھا کہاں سے لگ رہا ہے؟ وہ مسکرایا. مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے. ڈرتے ڈرتے وہ گویا بھی. شازل کی بات اس نے نظر انداز ہی کر دی. مجھے پتہ کیا کہنا چاہتی ہو تم. فوراً ٹریک بدلا. انائزہ نے چونک کر دیکھا کہ وہ سنجیدہ یا مذاق کر رہا ہے. اس کے بغور دیکھنے پر چہرے پر پھونک مار کے بولا. اب اتنا بھی خوبصورت نہیں ہو محترمہ کہ گھورے جا رہی ہیں. جی وہ تو میں. وہ شرم سے سرخ پڑ گئی. دیکھو انائزہ، میں سب کچھ جانتا ہوں. تم سویرا بن کے کال کرتی تھی. کیا؟ وہ تو حیرت زدہ رہ گئی. آپ سب جانتے تھے پھر بھی کچھ نہیں کہا. وہ خود کو ندامت کی عمیق گہرائیوں میں گرتا محسوس کر رہی تھی. شازل اسے وارفت کی اور پیار بھری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا. اس لیے کچھ نہیں بولا کہ لڑکیوں کی عقل کا کھانا خالی ہوتا ہے. انہیں لاکھ کوئی کچھ بھی سمجھائے وہ سنتی نہیں ہے. وہ کرتی اپنے من کی. اس لیے سوچا کہ کچھ آپ ہمیں چیک کریے تو ہم بھی بے وقوف بن کے مزے لے لیں. وہ مسکراتے ہوئے بول رہا تھا. انائزہ کی تو نگاہ ہی نہیں اٹھ رہی تھی. آپ کو ذرا بھی مجھ پر غصہ نہیں ہے؟ حیرت بساط میں ڈوب کے وہ گویا ہوئی. بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ پیار آ رہا ہے. اجازت ہو تو کر لوں. لہجے میں شرارت سے اس کے قریب جھکا تو انائزہ خواص باختہ سی ہو گئی. میرے نزدیک آتے آتے حیا سے ایک دن سمٹ گئی. شوخی سے گنگنایا تو کانوں کی لون تک سے سرخ ہوگی. انائزہ، میں نے آج تک نہ کسی کو اس نظر سے دیکھا نہ ہی سوچا. تم وہ واحد لڑکی ہو جسے دیکھ کر میں سوچنے لگا کہ لڑکی جو بناوٹ رسنا سے پاک ہے، جس کا اندر تک اجلا، جو نہ صرف صاف کو بلکہ عادات بھی اس کی بڑی پیاری ہیں. تو کیوں نہ اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنا لیا جائے. جس نے شازل احمد کو اپنی سادگی اور معصومیت سے جیت لیا. وہ سنجیدہ ہو کر اس سے مخاطب ہوا. تو پھر فون پر بے وقوف کیوں بناتے رہے؟ اگر جان گئے تھے تو. شکوہ پھسلا. ملیحہ نے کہا تھا کہ آپ نے کچھ نہیں بتانا. انائزہ کو اپنی تسلی کر لینے دے. کیا ملیحہ ملی بھی تھی آپ سے؟ سن کے غصہ ہی آیا مگر پھر اس نے شکر بھی ادا کیا کہ اچھا ہوا جس نے بتا دیا، ورنہ تو آج سچویشن اور ہوتی. جی وہ میری اور آپ کی ہمدرد تھی. اس نے چوڑیوں سے بھری کلائیوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں جکڑا. اب ساری باتیں اور شکایتیں ختم کرو اور جلدی سے محبت کا اقرار کرو. جی. وہ تو اچھلی گئی. حیرانگی سے آنکھیں پھیل گئی. جی جناب، اب باری آپ کی ہے.
मोहसा तो नाइसा ने खफकी से घूरा जिस पर शोकिया सवार होती हुई इत्मीनान से मुस्कुराती। चलो बड़ा मसला भी हल हुआ है। अगले दिन अनाइसा को तीनों बहनें लेने आई थी। वलीमा इनका बकरीद के तीसरे दिन था, इसलिए सब इत्मीनान से भी थे। रात को शाजिल से वापस घर लेने आए। पर्पल कपड़ों में सजी सवरी सीधी शाजिल के दिल की तारों को हिलाती थी। दूसरे दिन ईद थी। अनाइसा को सब कुछ नया और कितना अच्छा लग रहा था। अगली सुबह उठते इसने किचन संभाल लिया। अम्मी ने मना भी किया, आंटी अब ये सब मेरी जिम्मेदारी है। इसने अम्मी को शाने से पकड़ और बाहर हॉल कमरे में लाकर बिठा दिया। शॉकिंग पिंक कपड़ों में वो खासी दिलकश लग रही थी। अम्मी की बुलाए लेते निगाह नहीं थक रही थी। कल ही तुम रुखसत होकर आई हो, वलीमा भी नहीं हुआ। वो शर्मिंदा होने लगी कि नाइजा को काम करना पड़ा था। कोई बात नहीं, होता रहेगा, आप बस ये करें कि देखें कि कुर्बानी होगी तो मैं सालन बना लूँ, वगैरह बनाने की तैयारी कर लूँ। वो कैबिनेट खोलकर सारे मसालों के डब्बे बाहर निकाल कर काउंटर पर रखने लगी। जब इसे सब संभालना तो आज से इब्तिदा क्यों ना कर दे। आहा, आज तो हमारी भाभी की तसव्वुफ में आ गया। किचन ज़रूर मज़ेदार सा कुछ खाने को मिलेगा। सुमैर गोश्त वगैरह लेकर अंदर आया। वो इसकी तरफ देखकर मुस्कुरा पड़ी। उसकी फरमाइश नोट करने लगी। थोड़ी देर तक घर से अम्मी अब्बू और तीनों बहनें अपने अपने शौहर समेत आ गई। रौनक की लगी पूरा दिन बासिल और सुमैर ने गोश्त बांटने में गुजारा। रात को 10 बजे जाकर सबको कुछ फरागत मिली। बारिश हो जाने की वजह से मौसम भी सर्द हो गया था, लेकिन ईद की वजह से भी कुछ गहमा गहमी थी। मेरी बहू का भी वलीमा भी नहीं हुआ, इसे काम करना पड़ गया। अम्मी को शर्मिंदगी से होने लगी, मगर अनाइजा ने मुस्कुरा कर उनके शानों पर हाथ रखा। किस किताब में लिखा कि वलीमे से पहले दुल्हन कुछ नहीं संभाल सकती। शाजी ने इसके पूरे एतमाद और चमकते चेहरे को मोहब्बत भरी निगाहों से देखा, जो कितनी मुतमिन होगी थी इसकी हमराही में कि इसने यहाँ की हर चीज़ को अपनी सपना समझना शुरू कर दी। नई दुल्हनों की तरह कोई नाज नखरा न दिखाया था। आपकी शादी और ईद मुनफरिद ही रहेगी, सुमैल ने शोखी से कहा, क्योंकि हमारी भाभी हैं ही मुनफरिद, बासिल ने तायद की। सब लोग रात के खाने के बाद चले गए तो नाइजा ने किचन समेटा। बासिल और सुमैल सारा दिन के थके हुए थे, अपने अपने कमरों में चले गए। फारिग होकर वो भी अपने कमरे में चली है। जिस वक्त कमरे में आई, शाजिल मुंतज़िर निगाहों से बेड पर नींद दराज था। नाइजा पर पर्पल कपड़ों लाइट से मेकअप में थकी थकी भी नजर आती। दोनों की निगाहों का तसादुम हुआ। वो आपके दोस्त असद नहीं आए? और मरियम भाभी से याद आया तो पूछा, कमरे में आते तुमने सिर्फ यही बात सोची है? इसने खफकी से पूछा कि वो तो किसी हसीन जुमले का इंतजार कर रहा था। नहीं, और भी सोची थी कि आप सो ना गए हो, मासूमियत से बोली। आज ईद का दिन है और गले मिलने का दिन है। इस पर फिर शौक की सवार होने लगी। नाइजा तो बौखलाहट का शिकार होगी। फिर क्या इरादा है? शाजिल ने शरारत की। वो खामोशी से देखने लगी। शाजिल ने इसके दोनों हाथ अपने मजबूत हाथों में थामे और बोला, नाइजा, मेरी दुआ है कि हम दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ खुश रहें और मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करूँ। वो एक जज़ब से बोला, मैं आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। वो जवाबन बोली, देना भी नहीं चाहिए। मोहनसा और नाइजा को अपनी मोहब्बत के हिसार में जकड़ लिया, कभी न जुदा करने के लिए। वो कितनी सादा और मासूम थी कि इसे खबर ही ना हुई कि कोई इसकी सादगी पर मर मिटा। वो कोई और नहीं, शाजिल अहमद है। अनाइजा को लगा कि खुशियाँ हमेशा के लिए इसके आंगन में उतर आई हैं। ख़त्म शूट। जो गाइस, यहाँ पे हमारा नावल अपने इख्तिताम को पहुँचा। कैसा लगा नावल? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। मुझे तो नावल अच्छा लगा, पसंद आया। बस कुछ बेवकूफ़ जी हीरोइन सी, लेकिन चलो मामलात हल हो गए। तो मुझे तो अच्छा लगा नावल। आपको कैसा लगा अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अभी चलते हैं हम लोग कमेंट सेशन की तरफ, देन वीडियो एंड करेंगे। अल्ताफ़ अहमद ये क्या हीरोइन थी भाई, हीरो को एक कार्ड देने भी मान गई। जो दिन रात ही तंग करता था कि ये तक बोल दिया कि मैंने शादी सिर्फ अम्मी की हेल्प करने के लिए की है। मतलब मासी से कंपेयर कर दिया। ऐसे कैसे बिना माफ़ी मांगे माफ़ कर देगी। एनीवे ठीक ही था नावल, सही कहा आपने। बस इदा ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਂਡ ਤੇ ਹੀਰੋਇਨਾਂ ਬਗੈਰਤੀ ਮਾਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਹੀਰੋ ਨਾਵਲ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਗੈਰਤੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਐਂਡ पे ਹੀਰੋਇਨ ਨੇ ਮਾਫੀ ਬਗੈਰਤੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਐਵੇਂ ਬਿਲਾ ਵਜ੍ਹਾ ਮਾफ़ ਕਰ देती है। कोई माफ़ी मंगन का कोई माफ़ी से लाफी तो कुछ होता ही नहीं। बहरहाल थैंक यू वेरी मच अल्ताफ़ अहमद। होता है, चलता है दुनिया, क्या कर सकते हैं। अबू बकर शवाल, नाइस नावल, थैंक यू अबू बकर शवाल। आयशा बटरफुल नावल, अच्छा ब्यूटीफुल नावल, थैंक यू आयशा। बहुत अरसे बाद आई हैं आप, अब नहीं आती। साइम भाई वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? तैयबा असद, वेरी नाइस, थैंक यू तैयबा। समीना खातून, मस्त है, थैंक यू समीना। शेख कनीज़ा, एकदम सही आपने बोला, जो भी बोला हीरो के बारे में। थैंक यू शेख कनीज़ा। मोहम्मद अवैस, अच्छा नावल था, थैंक यू मोहम्मद अवैस। आमरा तो फैल, आरेश की ज़मीर जागने की भी स्टोरी होनी चाहिए थी कि ये भी वीक पॉइंट था, बाकी थप्पड़ लानत और भी बहुत कुछ। थैंक यू वेरी मच आमरा। हाँ जी, सही कहा आपने कि उसके साथ जो बुरी हुई है, उसके साथ जो उसके आगे आई है, वो भी सारा नावल में होना चाहिए था। बेशक 2-4 सीन ही होते, बस वो थोड़े थोड़े फ्लॉज थे उस स्टोरी में ना। सैरिश मुख्तार, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ सहेली, आप सुनाओ? मैं उम्रे से भी वापसी नहीं हुई, अभी मैं उम्रे पे गई नहीं हूँ, मतलब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक जाना है मैंने ना, तो अभी मैं गई नहीं हूँ। आजकल का आपका कोई नावल नहीं सुन रही, पर सोचा हाल अहवाल ले लिया जाए। थैंक यू वेरी मच हाल अहवाल पूछने के लिए, लेकिन आप नावल क्यों नहीं सुन रही, वो भी सुने। मलिहा हफीज़, फजूल स्टोरी। आप लोग की हीरोइन में ज़रा सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होती, रज के मारे खाने के बाद भी हीरो से मोहब्बत करती है।
ਸਾਡੀ ਹੀਰੋਇਨ नहीं है, ਤੁਹਾਡੀ भी होनी है जिन्नी साड़ी है। बाकी यार इस बात सेल्फ रिस्पेक्ट की भी नहीं होती। ठीक है सेल्फ रिस्पेक्ट भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, लेकिन बात हुई है हाँ मुहब्बत का पता नहीं कि दिमागी तवाज़ुन उन्होंने सही नहीं होता। लेकिन जो हमारी सोसाइटी है ना, इसमें तो ऐसा ही होता है कि लड़कियों को ना जो मर्जी ना कर लवो, तो बाद ਵਿੱਚ ਸਮਝੌਤੇ ਬਹੁਤੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ समझौता ही कहेंगे कि मतलब लड़की के साथ जितना भी हो जाए सब उसको यही कहते हैं कि भाई तू वास जाके उठे वास, तो उसको करना पड़ता है। किसी को औलाद की वजह से करना पड़ता है, किसी को माँ बाप के मुँह को तो करना पड़ता है, किसी का कोई आगे सहारा नहीं होता, इस वजह से करना पड़ता है। सब कुछ ना कुछ करना पड़ता है अपने घर बचाने के लिए। आमना मलिक ठीक था, पर तुसी रीड कितना लवली वॉइस, थैंक यू वेरी मच आमना। आमिर अच्छा नावल है, आपके स्टाइल में सुनकर अच्छा लगा। हमेशा खुश रहें, हंसती मुस्कुराती रहे, अल्लाह आपको हमेशा अपनी हिफाजत में रखें, आमीन सुम आमीन। थैंक यू वेरी मच आमिर। अल्ताफ़ अहमद ठीक ही था, कुछ खास नहीं था, बस ठीक ठाक था। केड़े वाला मुझे लगा कोई पिछला सुने। थैंक यू अल्ताफ़ अहमद। और न्यू ईयर स्पेशल आहो बाकी ठीक ठाक सी। तामीर नावल इज़ टू गुड, थैंक यू तामीर। साइमा रज़ा उम्दा नावल, थैंक्स कि आप हमें डाइजेस्ट से भी नावल ढूंढ के देती हैं। वेलकम डियर। बस मैं पता नहीं कहाँ कहाँ पे जाती हूँ, जब मुझे कोई एक नावल का एक भी वर्ड भी मिस हो ना, मतलब एक पेज भी मिस हो, मैं उसको ढूंढने पता नहीं किधर किधर जाती हूँ, और मुझे तकरीबन घंटा पौना घंटा उसको ढूंढने में लग जाता है, फिर रिकॉर्डिंग भी बहुत लेट हो जाती है। थैंक यू साइमा, वेलकम साइमा। अली बेग ने वो पटाखे भेजे हैं। अली बेग बहुत घट आते हैं अब, पहले इनका लाजमी एक कमेंट होता था। शकील अहमद बहुत पुराना है, आंचल में पढ़ चुके हैं। अच्छा पढ़िया होगा तुसी, मैं तो क्या मैं नवा नावल रीड किया। जुल्फिशा खान बहुत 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 मस्त लगा ये नावल भी, पर हीरोइन के साथ थोड़ा बुरा हुआ, फिर सब ठीक है। सही कहा आपने जुल्फिशा, थैंक यू जुल्फिशा। जुल्फिशा खान बहुत बहुत ज़बरदस्त नावल था, दोनों की किस्मत में एक ही मर्द था और किस्मत का लिखा कोई बदल नहीं सकता, नो डाउट। सही बात तो आपने 16 आने से ही गई। थैंक यू जुल्फिशा। तैयबा अशरफ ज़बरदस्त नावल आपी, थैंक यू तैयबा। वो भी ऊपर तैयबा असद थी, तो मैंने कहा ये तैयबा अशरफ होती थी, ये तो तैयबा असद है, लेकिन आई थिंक कोई और है, आप कोई और है शायद, है ना, ऐसी है ना। जेनजू डूड, वेयर इज़ द नेम ऑफ नावल और द ऑथर नेम? अनफेयर बाय द वे, दैट्स अनफेयर बाय द वे। ऑथर का नाम और उसका नाम जो है नावल का नाम डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन है, और उसके बाद नावल के एंड पे भी डिस्प्ले होता है। तो मैं किसी की भी, मैंने आज तक ये नहीं कहा कि मेरा नावल है या मैं नावल का नाम राइटर का नाम हटा के पोस्ट करूँ। मुझे पता है कि कोई बंदा कितनी मेहनत से लिखता है, तो मेरा स्टाइल है कि मैं नहीं मेंशन करती, क्योंकि बाद में फिर बड़े मसले मसाइल होते हैं फिर मैं, लेकिन डिस्क्रिप्शन में मैं ज़रूर मेंशन करती हूँ। आप डिस्क्रिप्शन चेक करें, डिस्क्रिप्शन में आपको ज़रूर मिलेगा। ज़ैनब अशरफ, चलो हर नावल की तरह सिर्फ एक बार माफ़ी मांगने पर लड़की ने माफ़ नहीं किया, बहुत अच्छा नावल था, थैंक यू ज़ैनब। अमरीन काशिफ, बहुत अच्छा नावल है, थैंक यू अमरीन काशिफ। निम्रा खान, ज़बरदस्त नावल, थैंक यू निम्रा खान। करम खान, आई लव योर वॉइस, थैंक यू वेरी मच करम खान। सुबहान मलिक, नाइस, थैंक यू सुबहान मलिक। तुरबीना तौफीक, ऑसम नावल, हीरोइन ने अच्छा किया अपने हस्बैंड के साथ, थैंक यू तुरबीना, बिल्कुल सही किया कह रही हैं आप। अल्ताफ़ अहमद, अच्छा था नावल, बदगुमानियों से भरा हुआ। नावल से ज़्यादा तो आपकी कमेंट्री सुनने में इंटरेस्टेड रहती हूँ चलो फिर तुम सुनिया करो। थैंक यू अल्ताफ़ अहमद। अल्ताफ़ अहमद, हाय ये जरहान की मोहब्बत बड़ा दुखी था, बट जो भी था हैप्पी एंडिंग हो गया, नावल अच्छा था, थैंक यू वेरी मच अल्ताफ़ अहमद। आहो वो तो फिर इतना तो होता है, चलता है दुनिया, बेचारे ना होई तो चंगी नहीं सी, लेकिन जरहान नाल बहुती भैड़ी तो ना बेचारे नाल होई ना जिहड़ा मर गया सी, सनान सी मेरा ख्याल। तो बहरहाल यहाँ पे हमारा कमेंट सेशन इख्तिताम पजीर हुआ। कैसे लगे आपको अब हमारे आज का नावल? अच्छा था, सॉफ्ट रोमांटिक सा। आपको कैसा लगा? आप ट्राई का जरूर सहाय कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे न्यू नावल के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।